بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات علماء کرام، معزز سامعین، برادر اسلام، آج جو اجلاس اشرف العلوم کی مسجد میں ہو رہا ہے، اس کی غرض و غایت اور اس کا مقصد آیا ہے واضح کہ اس وقت ہندوستان کا مسلمان بہت طریقوں سے آزمایا جا رہا ہے اور اس کو پریشان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن مسلمان اس کا عقیدہ ہے کہ اسلام مذہب برحق ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ ہمارا عقیدہ ہے اسلام ہی مذہب برحق ہے، ان دین عند اللہ الاسلام، اور یہ چیزیں آتی رہیں گی اور یہ چیز اس سے پہلے بھی آئی ہے. قرآن پر لوگوں نے اعتراضات کیے، نبی پر اعتراضات ہو گئے، صحابہ پر اعتراض ہو گئے، ائمہ مجتہدین پر اعتراض ہو گئے، علماء کو مشکوک کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جو شبہ ڈالنے والے اعتراض کرنے والے تھے وہ تو سب چلے گئے، اور دین الحمدللہ اپنی اصل شکل میں موجود ہے اور قیامت تک انشاءاللہ محفوظ رہے گا. اس وقت جو سلگتا ہوا مسئلہ چل رہا ہے، پورے ہندوستان کے مسلمان اور دیندار طبقہ پریشان حال، یہ طلاق کا مسئلہ ہے کیا؟ ایک غیر مسلم جج یا ایک غیر مسلم وزیر اعظم، کیا یہ ممکن ہے اس کو ہمارے اسلام یا ہمارے مسلمانوں سے کوئی ہمدردی ہو سکتی؟ مجال ہی نہیں. قرآن نے تو صاف کہا ان اشد الناس عداوت للذین آمنوا الیہود والذین اشرکوا، مسلمانوں کے سب سے سخت دشمن یہود ہیں اور مشرک ہیں. مشرک مسلمانوں کا ہمدرد نہیں ہو سکتا، تو اس لیے یہ کہنا کوئی ہمدردی ہمارے ساتھ ہمدردی نہیں ہے، ہم مسلمان مردوں کو پریشان کیا جا رہا ہے اور عورتوں کو لگ رہا بظاہر ہمارے ساتھ ہمدردی ہو رہی ہے. کچھ عورتوں جو دیندار عورتیں ہیں وہ تو اس پر احتجاج کرا ہے، ان کو تو اس پر غم اور صدمہ ہے، وہ کبھی باطل کا ساتھ نہ دے سکتی ہیں، انہوں نے کبھی دیا ہے اور وہ آج اس کے ساتھ ہیں. کچھ ہے نادان قسم کی عورتیں جن کو شریعت کا پتہ نہیں ہے، جو معمولی حقیر مفادات کے خاطر استعمال ہوا. یاد رکھو ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان رہیں گے اور اسلام کی حالت میں رہیں گے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اسلام کی حالت. البتہ تھوڑا سا ہم غور کریں گے ہے کیا بات. ابھی ہمارے عزیز کہہ رہے تھے یہ عورتوں کے حقوق، یہ عورتوں کے حقوق اسلام نے دیے. یہ تو بعد میں آپ جو کچھ لوگ عورتوں کو حقوق دینا چاہتے ہیں، یہ تو اب کوشش کر رہے ہیں، بھئی اسلامی احکام چوری چھپے مطالعہ کرتے ہیں اور وہی لوگ سامنے پیش کرتے ہیں. ان کے پاس تو عورتوں کے بارے میں دینے کو کچھ ہے ہی نہیں، کچھ نہیں، یہ تو اسلام نے دیا ہے اور اسلام ہی دے. یاد رکھو جب حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، یہ آج ہی کی بات نہیں، اس زمانے میں بھی مختلف نظریات تھے، مختلف افکار تھے، مختلف ادیان تھے، مختلف دین کے ماننے والے تھے. ہمارے اسلام نے کسی دیندار سے، کسی دین سے سمجھوتا نہیں کیا، کسی مذہب سے سمجھوتا نہیں کیا، کسی سے نہیں کیا. خاص پر دو مذہب زبردست تھے، ایک تو یہود ایک نصارہ.
حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی چیز میں ان کی مشابہت اختیار نہیں کی، بلکہ یہ بھی فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہیں بھی شمار ہوگا. یہود کی مشابہت کرے گا یہود ہوگا، نصارہ کی ہوگا نصارہ بھی شمار ہوگا. سخت ترین احادیث اس بارے میں آئے. مثال کے طور پر بتاؤں آپ کو، حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لا رہے، وہاں دیکھا یہود وہ 10 محرم کو روزہ رکھ رہے ہیں. حضور علیہ السلام بھی 10 محرم کو روزہ رکھ رہے ہیں. تو حضور نے اپنے صحابہ سے پوچھا آپ کون سی تاریخ کو روزہ رکھ رہے ہیں؟ کہا جی 10 محرم کو. حضور نے فرمایا بھائی یہود بھی تو 10 محرم کو روزہ رکھ رہے ہیں. یہود سے پوچھا تم کیوں روزہ رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس رات اس دن نجات ملی ہے فرعون کے ظلم سے. حضور نے فرمایا ہم بھی روزہ رکھ رہے ہیں، یہ بھی روزہ رکھ رہے ہیں، کچھ مشابہت ہو رہی ہے ہماری یہود کے ساتھ. اگلے سال اگر میں زندہ رہا تو میں ان کی مخالفت کروں گا، میں 9 اور 10 یا 10 اور 9 کو روزہ رکھوں گا. حضور نے توڑ دی ان کی مشابہت. اس لیے علماء کہتے ہیں صرف 10 کا روزہ نہ رکھو، بلکہ رکھو 9 10 یا 10 11 کو، تاکہ یہود کے ساتھ مشابہت ختم ہو جائے. ایسے میں بہت سارے واقعات ہیں. حضور اسلام مدینہ تشریف لائے، یہ چھوٹے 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 مسئلوں میں بھی حضور نے مشابہت اختیار نہیں فرمایا. حضور اسلام زلفے رکھا کرتے تھے، لمبے لمبے بال، صحابہ بھی رکھتے تھے، اب یہود وہ بھی بال رکھتے تھے لمبے لمبے. حضور اسلام نے صحابہ سے کہا بھائی یہود بھی لمبے لمبے بال رکھ رہے ہیں اور ہم بھی لمبے لمبے بال رکھ رہے ہیں، یہ تو ان کے ساتھ مشابہت سی لگ رہی ہے، بہتر ہم یہود سے الگ ہو جائیں اس میں بھی. تو حضور اسلام نے اپنے صحابہ سے کہا جب تم لمبے لمبے بال رکھا کرو تو بیچ میں مانگ نکالو، تو مانگ یکش بنا سم، کیونکہ یہود جو مانگ نہیں نکالتے تو مانگ نکالو. یہود مانگ نہیں نکالتے، کم از کم اس چیز میں ظاہری طور پر بھی ہم یہود سے الگ ہو جائیں. تو بہرحال مسئلہ ہے کہ یہود مذہب تھا اور کرسچن کی عیسائیت ایک مذہب تھا. عورتوں کے ساتھ اتنا کتنا برا سلوک تھا، آپ دیکھ لو عورتوں کے ساتھ کتنا سلوک کی تاریخ ہے، ابھی بڑی ابھی ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. مثلا ایک عورت کے ساتھ اللہ نے کچھ عوارضات رکھے، کچھ آزار رکھے. مثلا ایک عورت ہے اس کو ہر مہینے ایک پیریڈ آتا ہے، ہیز مینسز کا پیریڈ. اب دیکھو اسلام نے کیا کہا، یہود نے کہا کہا، عیسائیوں نے کیا کہا، کتنا شاندار اور بہترین اور معتدل مسئلہ ہمارا ہے، نہ افراط ہے نہ تفریط ہے نہ کمی ہے نہ زیادتی ہے. یہود نے کہا جس عورت کو یہ پیریڈ شروع ہو جائے گا، حیض کا پیریڈ، وہ بالکل نہ ہو، وہ کمرے میں رہ نہیں سکتی ہے، وہ تمام گھر والوں کے ساتھ کھا پی نہیں سکتی ہے، وہ کسی مرد کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، اس کو کسی اندھیرے کمرے میں پھینک دیتے تھے اور کتے کی طرح روٹی ڈالتے تھے، وہ بیچاری روٹی کھا دی تھی، جب وہ پاک ہوتی پھر وہ نکل سکتی تھی. ٹوٹل اس کے سامنے. اور اس کے مقابلے عیسائی نے کیا کہا، اس نے کہا ٹھیک ہے حیض آ گیا تو کیا ہو گیا، اس کو اپنے ساتھ کھانا ہی نہیں ہے، کھلانا ہی نہیں ہے، بلکہ جنسی تعلقات بھی اس کے ساتھ قائم رہتے تھے، جنسی تعلقات. حالانکہ یہ شرعاً بھی ممنوع ہے اور قانون اخلاقاً اور طب کے اعتبار سے بھی ممنوع. تو انہوں نے یہودیوں کی مخالفت میں آگے اتنے بڑھ گئے انہوں نے بیوی کے ساتھ جو جنسی تعلقات ہیں ان ایام میں ان کو بھی روا اور جائز رکھا. ہمارے شریعت نے کہا بھائی ایسا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو ایک عورت ہے، اس کو ایک پیریڈ آ گئی ہے، کچھ چیزوں میں حکمن ناپاک ہے، ناپاک نہیں حکمن ناپاک. مثلا نماز نہیں پڑھ سکتی ہے، روزہ نہیں رکھ سکتی ہے، مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی ہے، قرآن شریف پڑھ نہیں سکتی ہے، قرآن شریف کو چھو نہیں سکتی ہے، کھانا کھا کر طواف نہیں کر سکتی ہے، اور ان دنوں میں وہ اپنے شوہر کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم نہیں رکھ سکتی ہے. باقی سب پاک ہے، وہ کھانا پکا کے دے سکتی ہے، وہ ہمارا جھوٹا کھا سکتی ہے، ہم اس کا جھوٹا کھا سکتے ہیں، لیکن جنسی تعلقات نہ جائز.
قرآنك يسألونك عن الأهل يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں، ان سے کہتا ہے یہ تو اس وقت اپنے اس بیوی سے تم الگ رہو یہاں تک وہ پاک ہو جائے، لیکن دوسری چیز میں وہ پاک ہے. مثلا احادیث سے ثابت ہے، صحیح روایت ہے، مشکات میں حدیث موجود ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی پی رہی، پانی کا بڑا برتن تھا اس زمانے میں، گلاس وغیرہ تو کم ہی تھا. حضور علیہ السلام نے حضرت عائشہ کو پانی پیتے ہوئے دیکھا، حضور نے فرمایا عائشہ پانی پی رہی ہو، تھوڑا سا پانی میرے لیے بچانا. عائشہ سے دے کر لیا یہ پانی، برتن پیش کیا. حضور نے عائشہ سے پوچھا، عائشہ مجھے بتاؤ تمہارا منہ کہاں لگا، تمہارا منہ کہاں لگا جب تم پانی پی رہے؟ تو عائشہ نے لکھا یہاں میرا منہ لگا. تو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ اپنے دہانے مبارک لگانے کی کوشش کی، تو عائشہ بول پڑی یا رسول اللہ آپ میرا جھوٹا پیئیں گے، حالانکہ میں تو اس وقت حیض کی حالت میں ہوں، مینسز کا پیریڈ چل رہا، کہ آپ کس حالت میں میرا جھوٹا پیئیں گے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا عائشہ کیا پریشانی ہے، میں تو پیوں گا اور یہ پینا جائز ہے، میں اپنی امت کو عملاً بتاؤں گا کہ اس حالت میں بھی بیوی کا جھوٹا ایک پیغمبر استعمال کر سکتا، پیغمبر جب استعمال عام امت کیوں نہیں، تو وہ ناپاک نہیں جائے یہودیوں کی طرح پر. اسلام نے کہا کچھ چیزوں میں یہ ٹھیک ہے اس کو احتیاط کرنی، باقی تو پاک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پیغمبر جب حائضہ عورت حیض والی عورت کا جھوٹا پی سکتا ہے تو ہمارے لیے کون سی پریشانی. غرض ہر مسئلے میں اسلام نے اعتدال کی راہ اختیار کی، اعتدال کی راہ. ایسی مسئلہ طلاق کا، طلاق دینا جائز ہے یا نہیں، یہودیوں کی کتاب کھول کر دیکھو، انہیں تو بالکل چھوٹ ہے، جب بھی چاہو جتنی چاہو طلاق دے دو، جتنی چاہو طلاق دے دو، اور ایک طلاق دے دو پھر بیوی کو روک لو، پھر طلاق دے دو پھر روک لو، سو دے دو پھر روک لو، بچا دے دو تب روک لو. اس لیے کہتے ہیں پیرانی پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ، یہ جو ہے طلاق کے بعد واپس لانا واپس لانا، یہ تو یہودیوں کا طریقہ ہے، کتنے بھی طلاق دے دو طلاق نہیں بڑھتی، پھر واپس مرد لے سکتے، دیکھ لو بنیاد تعلق کھول کر دے. وہ فرماتے ہیں یہودیوں کا طریقہ ہے کہ جتنی بھی طلاق دو اس کے بعد آپ اپنی بیوی رکھ سکتے، اور اسلام کے شروع میں بھی یہی مسئلہ تھا کہ مرد طلاق دیتا تھا پھر واپس لاتا تھا، طلاق دیتا پھر واپس آتا تھا. اور ایک تفسیر کتاب میں لکھا ہے، ایک مرد نے کہا اپنی بیوی سے میں تجھے نہ بیوی بنا کے رکھوں گا اور آزاد چھوڑ دوں گا، نہ بیوی بنا کے رکھوں گا نہ آزاد چھوڑ دوں گا، میں ادھر میں لٹکا کے رکھوں گا معلقہ. انہوں نے کہا کیسے؟ کہا میں تمہیں طلاق دوں گا، پھر جب تمہاری عدت ختم ہونے کے قریب ہو جائے میں تمہیں واپس رجوع کر کے اپنی بیوی بنا کے رکھوں گا، پھر طلاق دوں گا، پھر طلاق دوں گا، پھر رجوع کروں گا، پھر طلاق دوں گا، پھر رجوع کروں گا، مسلسل. تو اس وقت قرآن کی آیت نازل ہوئی، اب طلاق مرتبہ تھا، مرد رجوع دو مرتبہ کر سکتا ہے، اگر ایک طلاق دے دی رجوع کر سکتا ہے، دوسری طلاق دے دی رجوع کر سکتا ہے. فَإِن طَلَّقَ فَلَا تَحِلُّ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، اگر مرد نے تیسری طلاق دی اب مرد اسے رجوع نہیں کر سکتا. تو یہودی یہاں تو بالکل بے شمار طلاق، وہ مرد کوئی اختیار تھا، کوئی اختیار نہیں تھا، البتہ یہ ہے کہ وہ تحریر لکھ کر طلاق دے سکتا. پھر تو پریشانی ہو گئی، عدالتوں کا مسئلہ ہو گیا اور برادری آگے باقی چیزیں آگے، انہیں بڑی سخت روک لگائی طلاق پر، انہیں الٹا کر دیا. اس کے مقابلے میں عیسائی مذہب جو تھا، عیسائی مذہب میں تو بالکل طلاق دے ہی نہیں سکتے، کہا نہیں دے سکتے، وہاں تو کھلی چھوٹ کہ جب بھی چاہو جتنی چاہو جب بھی دے دو اور جتنی دے دو واپس دے دو بیوی کو. عیسائی مذہب میں کرسچینٹی میں بالکل طلاق دینے کی اجازت نہیں، وہاں تو اتنا لکھا ہے اگر مرد نے طلاق دے دی چاہے مجبور چاہے بے مجبوری میں، تو پھر وہ مرد اگر دوسری عورت سے نکاح کرے گا وہ تو ناپکاری کر رہا ہے، زنا کر رہا ہے. اور اگر تورات اور عورت طلاق مانگے پھر وہ کسی عورت مرد سے شادی کرے وہ بھی زنا کر رہے، ان کی یہاں تو قطعاً جائز نہیں ہے کہ وہ کوئی طلاق دے. اچھا یہ مسئلہ اگر دو میاں بیوی میں پریشانی ہو گئی، مزاج نہیں جڑے، عیسائی مذہب میں تو اس کے لیے ناری جہنم ہے، یعنی وہی زندگی کٹھن
مشکل حالات میں گزارو لیکن جدائی کی کوئی صورت نہیں. چاہے حقوق ادا ہو جائے نہ ہو جائے طلاق نہیں دے سکتا. اور سختی انہوں نے، لیکن چونکہ یہ بھی خلاف فطرت ہے، اندازہ لگاؤ اگر میاں بیوی میں نباہ نہیں ہوا، مرد کو مرد کا رجحان عورت کی طرف نہیں ہے یا عورت کو مرد پسند نہیں آ رہا، وہ لگ رہا عورت کو میرے حقوق تلف ہو رہے یا مرد کو لگ رہا میرے حقوق تلف ہو رہے، عیسائی کہیں گے ایسے ہی زندگی بسر کرو، ایسے ہی طلاق نہیں ہو سکتی، طلاق نہیں ہو سکتی. اچھا اس کا علاج یہ ہو سکتا ہے کہ مرد دوسری شادی کرے، لیکن وہ بھی اجازت نہیں عیسائی مذہب میں. وہ کہتے ہیں نہیں، تم اپنی زندگی جہنم بناؤ، اجیرن بناؤ، چھوٹ نہیں سکتی. اور ان خلاف فطرت مسئلہ ہے، دو میاں بیوی میں نبھاؤ نہیں ہے، کیسی زندگی بسر کریں گے؟ وہ کیسی زندگی بسر کریں گے؟ عورت کو دلچسپی نہیں ہے مرد کے ساتھ، کوئی چیز اس کو کھٹکتی ہے، یا مرد کو بھی پسند نہیں ہے، وہ آپس میں اچھے تعلقات اچھی طرح بات بھی نہیں کر پا رہے، نفرت کر رہے ہیں دوسرا. عیسائی کہتے ہیں ایسے ہی رہو، طلاق نہیں ہو سکتی، چونکہ یہ بھی خلاف فطرت مسئلہ تھا. عیسائی نے احتجاج کیا، یہ کیا ہو گیا، میں لے پریشانی. پھر عیسائی نے ایک کام کیا، کلیسا کے حوالے کیا، کسی کلیسا جو ان کا مذہبی پیشوا ان کے حوالے ہوتا تھا مسئلہ، جاؤ بھائی اپنے اس میں مذہبی جو ان کی جگہ تھی ٹیمپل وغیرہ کیا ان کا ہوتا تھا، وہاں جاؤ، وہاں مذہبی لوگ بیٹھ تمہارا مسئلہ حل کریں، لیکن وہاں بھی نہیں حل ہوا. پھر پریشان ہونے کا، نہیں وہاں تو علماء بیٹھے ہیں، وہاں وہ طلاق نہیں دینا دیتے. انہوں نے کہا اچھا عوامی عدالتوں میں بھیج دی، عوامی عدالت میں طلاق کا مسئلہ آ گیا. پھر وہاں بھی ان کو اور آزادی مل گئی، اب کہا اچھا دے دو طلاق اسی مانسی. اور دیکھو یورپ میں سب سے زیادہ طلاق کی تعداد ہے، سب سے زیادہ، اور مردوں کو ہی نہیں بلکہ عورتوں کو بھی. آج عورت مرد کو طلاق دیتی ہے، وہاں کیا کہتی ہے، مرد میری بلی کے ساتھ محبت نہیں کر رہا میں اس کو طلاق دے رہا، مرد میرے کتے کے ساتھ پیار نہیں کر رہا اس کو بھی طلاق دے رہا، عورت ہی رہتا. یہ کیا کریں گے ہمارے اسلام میں؟ ہندو مذہب میں تو پتہ ہی کیا ہے، ہندو مذہب میں تو طلاق کا مسئلہ ہی نہیں ہے. اگر عورت زنا کرے گی، زنا اللہ بچائے، وہ مذہب سے جدا تو ہو سکتی ہے لیکن طلاق نہیں دے سکتی، اور یہ بھی خلاف فطرت ہے. اب دیکھو ہندو میں بھی طلاق ہونے لگی. تو ان جو صورتحال تھی دنیا میں، اس وقت حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ایک ایسا نظام لے کر، ایک ایسا سسٹم لے کر جو بالکل اعتدال پر، جس رنگ سے بھی اس کو توڑو آپ، جس رنگ سے بھی آپ اس کو کرنا چاہو، آپ دیکھو بالکل کھرا نکلا، کوئی کمی نہیں، کیونکہ وہ کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں، وہ تو اللہ کا بنایا ہوا. وہ اللہ کے بنائے ہوئے نظام میں کہیں رخل نہیں ہوگا، اللہ کے بنائے ہوئے نظام میں کہیں خامی اور کہیں کمی نہیں. مثلا میں بتاؤں مختصر مختصر میں اس پر کروں گا. یہ جو ہے رشتہ، میاں بیوی کا رشتہ، شریعت نے شروع میں کہا بھائی جب رشتہ کرو گے تو یہ پائیدار ہونا چاہیے. جب رشتہ کرو گے اس نیت سے کہو گے آخر تک رہے، یہ نیت، اس نیت سے کرو گے تم دنیا میں بھی جوڑے جوڑ ہو اور تمہیں جنت میں بھی یہی جوڑ جوڑ نہ باقی رہنا چاہیے. شریعت تو کہتی، اور عجیب مسئلہ دور مختار میں مسئلہ بھی لکھا کہ ایک ہی چیز باقی رہے گی ماننے کے بعد بھی جنت میں بھی، وہ ہے یہاں کا رشتہ. جو یہاں میاں بیوی ہے اگر یہ مسلمان ہو کر ہی مرے تو آخر میں بھی انشاءاللہ میاں بیوی ہوں. تو شریعت تو کہتا ہے جب بھی نکاح کرو اس ارادے سے کرو یہ ہمیشہ رہے گا، اس ارادے سے کہو یہ پائیدار رہے، اس ارادے سے رہو کہ حقوق کی پامالی نہ ہو جائے، حقوق کی ادائیگی ہو جائے. اس لیے شریعت نے کہا لڑکا اور لڑکی جب تم نکاح کرو دیکھو اپنے ماں باپ کے مسئلہ حوالہ کرو، لڑکا بھی اپنے باپ ماں باپ کے حوالہ کرے، ماں بھی لڑکی بھی کرے. کیوں؟ وہ تو تجربہ کار لوگ ہیں، وہ آپ کے لیے لڑکی کے لیے شوہر کا انتخاب کریں گے یا لڑکے کے لیے بیوی کا انتخاب کریں، وہ سوچ سمجھ کر کریں گے اور یہ جان کر کہیں گے کہاں پائیدار مسئلہ رہے گا، جہاں کہیں ناپائیدار ہے وہ اس میں مداخلت نہیں کریں گے، وہ اس میں ووٹ نہیں دیں گے، وہ اس کو آگے نہیں بڑھائیں گے. پہلے تو ہمیں مسئلہ اولیاء کو حوالہ خود کرو، اور شریعت اس کی ترغیب دی ہے اولیاء کے مسئلہ حوالہ، بچے خود نہ کریں. لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے والدین لڑکے اور لڑکی کا رشتہ ایسا کریں کہ ان کو پسند نہیں ہے، جب ان کو پسند نہیں ہے تو یہ گاڑی ایسے کیسے چلے گی. شریعت نے لڑکے اور لڑکی سے کہا ماں باپ نے جو رشتہ کیا
وہ تو اس وقت چلے گا جب آپ بھی پھر اس کو قبول کرو گے، پسند کرو گے. کیونکہ صرف والدین کو مکمل اختیار نہیں دیا گیا، انہوں نے جو انتخاب کیا ہے، اب انتخاب کے لیے رضا مندی بچوں کی بھی ضرورت ہے، تاکہ اگر ماں باپ بھی سب کچھ چلے گا ان کو فل اختیار دیا جائے گا. لڑکے اور لڑکی کو پسند نہیں ہے، ممکن ہے ان کو رشتہ پسند ہے، لڑکوں بچوں کو پسند نہیں ہے، وہ گاڑی بگڑ جائے گی، ٹوٹ جائے گی، رشتہ ٹوٹ جائے گا. شریعت نے کہا نہیں، ماں باپ رشتہ کر رہے ہیں، لڑکے سے کہا آپ دیکھ لو آپ کو بھی پسند ہے، بچی سے کہا کہ آپ غور کرو آپ کو بھی پسند ہے. بلکہ احادیث میں آ گیا، ایک مرد نے اپنی لڑکی کا نکاح کیا اور لڑکی حضور علیہ السلام کے پاس شکایت لے کر آئی. اس نے کہا یا رسول اللہ میرے باپ نے میرا نکاح کیا اور مجھے پسند نہیں. حضور نے کہا جب تجھے پسند نہیں نکاح نہیں. تو یہ اس لیے دیا کیونکہ زندگی گزارنی ہے لڑکی کو اور زندگی گزارنی ہے لڑکے کو. اگر یہ باپ کے رشتے کو پسند کیا بہت اچھی بات، اگر دونوں رضائیں ملی، ماں باپ کی رضا بھی ملی اور بچوں کی بھی رضا بھی لگی تو بہت اچھی بات ہے، یہ گاڑی انشاءاللہ اچھی طرح چلے. اور اتنا ہی نہیں ہے، شریعت نے اور ایک قدم آگے بڑھایا کہ والدین کی رضا مندی لے لو، جب والدین کی رضا ان کی دعائیں بھی ساتھ ہوں گی، والدین کی رضا مندی کے ساتھ ان کی دعائیں بھی ہوں گی، اور ماں باپ کی دعا جس کے ساتھ ہو وہ بچہ انشاءاللہ کامیاب. اور اس کے بعد جب بچوں کی رضا مندی ماں باپ کی رضا کی رضا مندی کے ساتھ ملے گی اور اس میں مضبوطی آئے گی. تیسری بات شریعت نے کہا بچے سے کہ اگر ماں باپ نے رشتہ کیا اور تم نے اس کو منظور کیا، اگر آپ چاہو اس لڑکے کو دیکھ سکتے ہو اور اس لڑکی کو دیکھ بھی سکتے ہو، دیکھنے کی بھی اجازت دی شریعت. بلکہ حضور نے ترغیب دی، ایک شخص نے نکاح کیا، ایک شخص آ گیا صحابی آ گیا رسول اللہ میں نے فلاں جگہ نکاح کیا، حضور نے فرمایا کیا لڑکی کو دیکھا ہے؟ اس نے کہا نہیں. کہا دیکھ لو. کیوں؟ وجہ بیان کی، دیکھنے کی وجہ سے اور الفت پیدا ہوگی تاکہ آگے کوئی پریشانی نہیں. تو تیسرا ملحہ شریعت نے یہ کیا کہ اگر لڑکا چاہے دیکھ سکتا ہے، لڑکی چاہے لڑکے کو دیکھ سکتی ہے. کیوں؟ تاکہ کوئی آگے اختلاف کی کوئی صورت نمودار نہ ہو جائے، تاکہ کوئی اور ہیلا بہانہ نہ ہو. لیکن یہ دیکھنا جو ہے اس کے لیے شریعت نے حدود مقرر کی، یعنی ہم پارکوں میں جائیں گے، ہوٹلوں میں جائیں گے، ریسٹورینٹ میں جائیں گے، کہیں اور جائیں گے. کہتا نہیں، مہذب طریقے پر، جو شریف گھرانوں کا طریقہ ہے مہذب طریقے پر اس کو دیکھ سکتے، محرم کی موجودگی بھی دے سکتے، غیر شرعی طور پر دیکھ کر مختصر بات بھی کر سکتے. یہ تیسری شرط لگائی شریف ماض اس لیے کہ تاکہ نکاح میں مضبوطی آئے، پائیداری آئے، کوئی رکھنا اور کوئی خرابی پیدا نہ ہو جائے. بہرحال ہو گیا، تیسرا مرحلہ بھی تھا. چوتھا مرتبہ شریعت نے کہا ٹھیک ہو گیا، والدین بھی راضی، آپ بھی راضی، اور تم نے ایک دوسرے کو دیکھ بھی لیا، اور دیکھنے کی وجہ سے تمہیں وہ اشکالات ہونے والے وہ سب دور ہو گئے. چوتھی چیز شریعت نے کہا نکاح فوراً کرو، فوراً نکاح، نکاح میں تاخیر نہ کرو. کیوں؟ خاص کر آج کے زمانے میں جو ہی بات پکی ہو گئی ارادے پختے ہو گئے نکاح فوراً کرو. وجہ کیا ہے؟ نکاح سے پہلے یہ دونوں بھی اجنبی، یہ نکاح سے پہلے دونوں اجنبی ہیں، نہ لڑکا لڑکی کچھ لگتا ہے اور نہ لڑکی کا کوئی تعلق لڑکے ساتھ. ابھی تو بات چل رہی ہے، بات وقت ہوتی ہے نکاح کے بعد، یہ ایک دوسرے کے رشتے دار بننے نکاح کے بعد. آج کا زمانہ سسٹم فون کا ہے، جو ہی بات پکی ہوگی اب یہ شروع ہوگی فون، اور فون میں کیسی باتیں کری اللہ جانے. ابھی اجنبی ہی ہے آپ کے لیے وہ لڑکا، اور اے لڑکے آپ کے لیے وہ لڑکی اجنبی ہے، ابھی آپ اسے بات نہیں کر سکتے، بالکل اجنبی ہے. اس لیے فوراً کیا کرو؟ نکاح کرو، بات کرنے کی اجازت. اب آپ کی بیوی ہے، اب کوئی پریشانی کی بات. جب نکاح ہو گیا شریعت کہتے رخصتی کرو، فوراً رخصتی کرو، کیونکہ سب سے زیادہ فتنے آج کل کھڑے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کب کا نکاح ہو گیا اور کب کی رخصتی ہو گئی. اتنی دیر میں لڑکی کے مزاج میں تبدیلی آتی ہے، کبھی اللہ بچائے لڑکی کا مزاج بگڑ جاتا ہے. شریعت نے کہا کہ اس کی روک تھام یہ ہے کہ فوراً نکاح کے بعد رخصتی کرو. ٹھیک، کچھ عذر ہو تو الگ بات ہے، لیکن کوشش کرنی چاہیے رخصتی جلدی ہو جائے. اور جب رخصتی ہو جائے شریعت نے کیا کہا؟ شریعت نے لڑکے سے بھی کہا تیرے حقوق ہیں اور لڑکی سے بھی کہا تیرے حقوق. آج جو سرکار، آج جو سپریم کورٹ، آج جو قانون پاس ہو رہا ہے،
آپ کو پتا ہے وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، شرط ہے کہ اگر ہم اپنے شریعت کی حفاظت خود کریں، ان کو موقع مداخلت کا ہم دے رہے ہیں، ان کو موقع مداخلت کا آپ دے رہے ہیں، اگر آپ مداخلت کا موقع ان کو نہیں دے وہ آگے نہیں بڑھ سکتے، نہیں بڑھے، قانون دھرا کر رہا دے گا. آپ دیکھو عورتوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، عورتوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اب جب وہ زیادتی ان کے ساتھ وہ مجبور ہے کہیں نہ کہیں انصاف تلاش کرنے کے، اب ان کو تو چاہیے تھا قرآن سے انصاف مانگتے، لیکن وہ انصاف مانگنے کے لیے کہاں جائیں گے؟ ظالم کے پاس چلیں گے. ارے ظالم آپ کا انصاف نہیں دے سکتا ہے، ظاہری طور پر نفع دے گا لیکن حقیقت آپ کا ایمان آپ سے چھینا جائے گا، آپ کا ایمان چھینے کی وہ دشمن کوشش کرے گا، آپ کی ایمان کا تحفظ نہیں کرے گی. تو سب سے پہلے بات ہے کہ ہماری طرف سے لڑکیوں پر زیادتی تو نہیں ہو رہی، یا کبھی لڑکیوں کی طرف سے زیادتی ہو رہی ہے بیوی کی طرف زیادتی، اتنی زیادتی ہو رہی کہ مرد پریشان ہے. اب جب مرد پریشان ہے، اور کتنے واقعہ سنے کی ضرورت نہیں، میں واقعہ ایسے سناتا ہوں، اچھا بھی نہیں لگتا مجموعی واقعہ تو نا، لڑکیاں کتنی زیادتی کر، تو دو طرفہ ہے. اس کا مطلب جب تمہاری رخصتی ہوگی، نکاح ہو گیا، ہمارے کشمیر میں تیاری بڑی لمبی ہوتی ہے، چھ چھ مہینے پہلے، سال سال مہینے ہوتی ہے، کس کی تیاری؟ شادی کی. دعوت کارڈ الگ ہے، وازمان کا الگ ہے، اور بسترے کا الگ ہے، گھر کی سجاوٹ الگ ہے، اور وردن وغیرہ الگ ہے. سال بھر سے تیاری ہو، سال بھر سے تیاری، دو سال سے تیاری، بلکہ لڑکی والا تو بیچارہ لڑکی پیدا ہوتی ہے تیاری شروع کر دیتا ہے، کور سے زبان بہتر تیاری کر شروع میں نکلا، ابھی بچی ابھی کیا ہے. سوال ہے اگر آپ نے شادی کی تیاری ایک سال سے شروع کی، کیا لڑکا اور لڑکی انہوں نے کبھی اس کی تیاری شروع کی ہے کہ ہمیں نئی زندگی بسر کرنی ہے؟ لڑکی سوچے کہ میں دیکھوں کہ میرے ذمے میرے شوہر کیا حقوق ہے، کیا ذمہ داری، اور کیا مرد نے کبھی تصور کیا میں تیاری کروں گا، میں ایک نئی زندگی شروع کر رہا ہوں، میرے ذمے کون سے حقوق اور میرے ذمے میں کون سے فرائض ہیں، میں ان کو فرائض کو ادا کرنے کی کوشش کروں. کیا کبھی مرد نے چھ مہینے سات مہینے پہلے یہ کوشش کی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھوں گا، قرآن کو پڑھوں گا، اور میں دیکھوں گا بعد میں کہ حضور اسلام اپنی بیوی کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، میں اپنی بیوی کے ساتھ وہی سلوک کروں. کیا کبھی عورت نے یہ کوشش کی ہے میں ازواج مطہرات کی زندگی پڑھوں، میں امہات المومنین کی زندگی کا مطالعہ کروں، میں حضرت فاطمہ کی زندگی کا مطالعہ کروں، میں صحابہ کی ازواج کا مطالعہ کروں، صحابیات کا مطالعہ کروں، میں دیکھوں وہ اپنے شوہر کے ساتھ کس طرح زندگی بسر کرتی تھی. اگر چھ مہینے پہلے، پانچ مہینے پہلے، ایک سال پہلے مرد اس تیاری میں لگ جائے اور عورت اس تیاری میں لگ جائے، خدا گواہ خدا کی قسم یہ جو طلاقوں کی نوبت آتی یہ نہیں آئی. لیکن ان تیاری میں تو ہم لگ رہے ہیں وازوان وغیرہ میں، اور ان حقوق کی تیاری میں ہم لگنے کے لیے تیار ہیں. تو شریعت نے کہا جو ہی نکاح ہو جائے گا، وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ، جو حقوق وہ دو طرفہ ہے، مردوں کے حقوق کے عورتوں کے حقوق. قرآن نے پہلے ہی کہا هُنَّ لِبَاسُ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسُ لَهُنَّ، ارے تم ایک دوسرے کو لباس ہو. لباس کا کیا مطلب؟ لباس کے تو بہت سارے تشریح کیے ہمارے مفسر، اٹھا کے تفسیر کو دیکھو کیا لکھا ہے لباس، اور ہمارے کشمیر اس کو سمجھنا آسان، ہمارے یہاں جاڑا چل رہا ہے، چلے کلام، اب کانگڑی آ گئی کانگڑی اوپر پھیر، اور یہ کانگڑی تو ایسے دشمن ہے کسی پالو کپڑے کو تو چھوڑتے نہیں جلائے بولے کوتا کتنا کوتا تھے عقل مند پالو دلنا سے راؤن سے یال کپڑے جانی گئے. اب جو چلاتا ہے کیوں اوپر سے پھیر، اوپر سے وہ چھپاتا ہے، وہ نظر نہیں آتے کیا ہوا اندر سے، یہ تو ہمارے عیبوں کو چھپاتا. اب یہ جب میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے کیا بن گئے لباس بن، یہ مطلب اگر لڑکی میں کوئی خامی ہے، شادی سے پہلے کوئی کوتاہی ہے یا شادی کے بعد کوئی خامی ہے، ارے درگزر کرو تم اس کے لیے کیا ہو لباس. اگر لڑکے میں کوئی خامی کمی ہے، ارے چھوڑو درگزر کرو، اللہ سے دعائیں مانگو، حوصلہ مانگو، پردہ کرو. قرآن نے کہا تم اس کے لیے کیا ہو لباس کا ہی مسئلہ. علماء کہتے ہیں، مفسرین کھول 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 کر لکھتے ہیں کہ آج سردی کا زمانہ ہے، کون سا لباس پہنتے ہیں گرم، وہ جب گرمی ہوگی تو
سال کے پاس. گرمی میں اس وقت جاکٹ کوئی پہنے گا؟ گرمی میں کوئی لگائے گا اتنی موٹی ٹوپی؟ دراز اور انار اور واقعی چیزیں اور موٹا جوتا وہ لگائے. اور آج سردی میں کوئی معمولی ٹوپی پہنے گا، معمولی کپڑے پہنے گا، پھر پاگل. سردی میں شرم پلو لگا. سردی میں ہم گرم کپڑے پہنتے ہیں اور گرمی میں کون سے؟ اور میاں بی کو شریعت نے کہا یہ لباس ہے. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اگر مرد گرم ہو گیا، گرم ہو گیا، عورت سے کہا کو تو اس کے لیے ٹھنڈا بن جا لباس، اور اگر لڑکی گرم ہوگی، تیز مزاج ہوگی، مرد سے کہا تو لباس ہے، ارے گرمی ہے اس وقت گرم، تو گرم نہ بن جا، آگ لگے گی. سپت اس قطر کیا ٹھنڈ لباس ہن لباس لکم انتم، ارے لباس. قرآن نے کہا جب تمہارا جوڑ ہو گیا، ہو سکتا ہے مرد میں کچھ خامی ہو، عورت میں کچھ خامی ہو. دنیا میں کون کامل ہے؟ انبیاء کے بغیر کوئی کامل نہیں. انبیاء ہر اعتبار سے کامل ہے، باقی ہر ایک میں نقص ہے، کمی ہے، خامی ہے. قرآن نے کہا ممکن ہے فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، اگر تمہیں کوئی ناپسند آئے کچھ چیز، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا، ممکن اس میں کوئی کمی ہو لیکن لاکھ خوبیاں ہوں گی. ارے اگر ایک کمی ہے لیکن اللہ نے اس میں کیا رکھی ہوں گی؟ اگر لڑکی خوبصورت نہیں ہے مان لیا، لیکن کم از کم اس کے اخلاق تو اچھے ہیں، اس کا کردار تو اچھا ہے، اس کے معاملات تو ٹھیک ہے، خدمت گزاری. اگر لڑکی میں زبان تیز ہے ممکن ہے، لیکن یہ بھی تو ممکن ہے وہ دین کی پابند ہوگی، دوسری خوبیاں ہوں. لڑکی میں کوئی پریشانی ہے، لڑکی کو فوراً نہیں شکایت کرنی چاہیے میں کہ ایسا ایسا ہے، بھائی اگر اس میں ایک کمی ہے ہو سکتا کوئی خوبی بھی ہو. تم خوبیوں کی طرف دیکھو، خامیوں کی طرف، یہ تو قرآن کی ہدایت مسلسل ہے. پھر شریعت نے کہا جب تمہاری اب زندگی شروع ہو جائے گی، مرد سے کہا حقوق ادا کرو. اور یاد رکھو جو حقوق عورتوں کے ہیں وہ حضور علیہ السلام نے اپنے عمل سے ثابت کر کے دکھائے، ثابت کر کے. میں نے ابھی جمعے بھی بیان کیا تھا، میں نے یہ باتیں کچھ بتائی تھی کہ آج جو ہماری عورتیں پریشان ہیں وہ اس لیے ہیں کہ مرد وہ حقوق نہیں دے رہے، اور جو ہمارے مرد حضرات پریشان وہ اس لیے کہ عورت حقوق نہیں دے رہی. اگر مرد اپنے حقوق دیں گے اور عورتیں اپنے حقوق دیں کوئی پریشانی نہیں. مطلب میں نے کل جمعے کے بعد کچھ باتیں بتائی تھی، میں نے کہا سن لو، ہمارے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد 11 ہے، کل تعداد 11 ہے، اور بیک وقت حضور علیہ السلام کے نکاح میں 9 بیویاں تھیں. کتنی تھی؟ اور وہ 9 بھی کیسی تھی؟ وہ 9 تھی ایسی کہ حضور علیہ السلام پر جان چھڑکنے کے لیے تیار، حضور علیہ السلام کے اشارے کے منتظر. اور ہر ایک بار دیکھو خدیجہ نے پورا مال خرچ کیا حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ. حضرت ام حبیبہ کو دیکھو، ان کا باپ حضور سے دشمنی کر رہا ہے لیکن ام حبیبہ حضور کے ساتھ ہے، اس نے اپنے بھائی کو بھی چھوڑ دیا، اپنے گھر کو بھی، جو حضور کو اختیار. تو جس بیوی کو بھی دیکھو اس نے تو یہ جان کر حضور سے نکاح کیا ہے کہ مجھے قربانی دینی ہے، اور غربت میں حضور اسلام کے ساتھ آرام نہیں تھا، غربت، اور انہوں نے اختیاری طور پر وہ غربت کو اختیار کیا تھا، ان کو پتا تھا وہ آرام نہیں ہے، وہ پریشانی ہے. تو ازواج مطہرات حضور کے ساتھ ہے. لیکن اب میں بار بار کہتا ہوں، مجھے بتاؤ جب حضور اسلام اپنی بیوی کے گھر جاتے تھے، اپنی بیوی کے گھر جاتے تھے تو مجھے بتاؤ بستر اٹھانا اور بستر ڈالنے کی ذمہ داری کس پر تھی؟ کون سی بیوی بستر اور ڈالتی اٹھاتی تھی؟ شاید آپ کو پتا ہوگا یا نہیں ہوگا، تاریخ اٹھا سیرت دکھا کر دیکھ لو، حضور علیہ السلام اپنا بستر خود بچھاتے تھے اور اپنا بستر خود اٹھاتے تھے. اگر مرد اپنی بیوی کے ساتھ یہ طریقہ اختیار کرے گا، یہ سنت زندہ کرے گا، کیا مرد کو کبھی عشق، عورت کو کبھی عشق ہو سکتا؟ بلکہ میں تو کہتا ہوں، میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، یعنی میں زنان یہ مزائیں سے کسان خاندار پاتے میں یس پرسان ہنے کیوں تھی خاندار چھ کسے پر جس نکاح کرو جس زنان میں فور ونا کس ملزم سیدی کرے سی کس کیا ہے تم اگر میں جان مر گئی تو صبح کے پینشن دے دو. یہ کیوں کہتے ہیں؟
شکایت وانا ملازمس سے کر شکایت وانا مسلمان سے کر چاہے سے مزدور اس کر شکایت وانا مسلمان سے کر چاہے سے شکایت آتی ہے کیوں نہیں کہتا اس کو پتا ہے شادی کے بعد شوہر ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے جب بھی دیکھو ملازمس سے کر کیس اگر سے میری پینشن دے اگر سے بس حقوق دیے حقوق اگر وہ حقوق دیتا تو اس سے پوچھ لے سہیلیاں کل ہم کسے شادی کریں گے وہ عورت کہتے مسلمان سے کرو نبی کی امت سے کرو اور اللہ کے بندے سے کرو دیندار سے کرو آج تو دیندار بھی زیادتی کر رہا ہے بے دین تو ہے ہی بے دین اس لیے عورت پریشان اب دیکھو اگر آپ حضرات ہم مل کر اس سنت کو زندہ کریں گے ہم بیوی سے کہیں گے بستر ہم ڈالیں گے کیونکہ نبی کا یہ طریقہ ہے اور بستر کیا کریں گے ہم اٹھائیں گے نبی کا طریقہ اس عورت کو پتہ چلے گا یہ میرا شریک حیات ہے میری زندگی کا پارٹنر ہے میری زندگی کا ہمدرد ہے لیکن جب ہماری بیوی آ گئی ہم کیا کہتے ہیں میرا بھی بستر ڈالنا ہے ساس کا بھی ڈالنا سسر کا بھی ڈالنا چلو یہاں تو ٹھیک ہے بھائی کا بھی ڈالنا ہے دیور کا بھی ہے مہمانوں کا بھی سب کو اور ڈالنا ہی بے وندو کشور بستر وندس جلے کرانا تراون یہ چھے کمر پھڑ رہا ہوں کیا اٹھا رہا یہ کس پھڑ رہا ہوں کبھی آپ نے بیوی سے یہ کہا اتنی ہمدردی کی میرا اسلام یہ کیا تھا میرے طبی کا طریقہ یہ اگر آپ نے بیوی سے یہ سلو کریں گے میں کہتا ہوں خدا گواہ یہ اپنے باپ کو بھی بھول جائے گی اپنے بھائی کو بھی بھول جائے گی سب بھول جائے گی اور یہ تو آپ کے ساتھ رہے گی آپ کی شریک حیات لیکن اس کو ہمارے سے کوئی پیار بھی نہیں ملا کوئی ہمدردی نہیں ملی اب کیا سوچیں گے میرے ساتھ زیادتی ایسے بھی ہو رہی ہے ایسے پہ نکال دو کوئی دن اگر اچھا وار دوں پکنا ان سے گٹ کھاکر پکڑ پوچر کرے اسے گوٹ پوچر کرے آپ یہ کیجئے گا مثلا ہم جا رہے ہیں کتنے شادی شدہ ہیں اور کتنے غیر شادی شدہ ارادہ کریں گے ہم یہاں سے جا کر اس سنت کو زندہ کریں گے کیا کر اس منوزائی ہر سر آئی کے ساتھ دس تراؤ سر آئی کے ساتھ دس تراؤ بہت یا تراؤن چھ سہال ہے دیکھا ہے دیت تراؤس بہت بہت تلون چھ ساکھ وہ ساس بستر تراؤن باس ہے تلون آپ بستر بچھا کر ہم اس کو اٹھا کریں گے آپ دیکھو اگر آج سے آپ بیوی کے ساتھ یہ سلوک کریں گے خدا گواہ وہ تو آپ کے لئے جان چھڑ گئی کیا چھڑ گئی اور آپ کو یہ سمجھ کر نہیں کرنا ہے آپ کو یہ سمجھ کر کرنا ہے کہ میرے نبی کا طریقہ ہے میرے نبی پاس کیا ہے اس کریں گے آپ کو ثواب ملے گا اور بیو کو پتا یہ میرا رفیق حیات ہے یہ میرے شریک سفر ہے یہ میرا ہمدرد جب ہم نے اس سنت کو زندہ نہیں کیا ہے اور مسلمان بن رہا اس کو پریشان کر رہے تو مودی کے پاس جائے گی تو سرکار کے پاس جائے گی تو وکیل جج کے پاس جائے گی اور نتیجہ یہ ہے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے میں پھر مثال دیتا ہوں حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف فرما حضور کپڑے پہنتے تھے حضور اسلام جوتے پہنتے تھے نالین شریف سیرتوں کی کتابیں اٹھاؤ حضور اسلام کے جوتے پھٹ گئے نالین ٹوٹ گئے بتاؤ سیرتوں میں کیا لکھا ہے کس بیوی نے حضور علیہ السلام کے جوتے کی سرائی کی کس بیوی نے کی سیرتوں میں ہے حضور علیہ السلام کے جوتے کی سلائی حضور اسلام خود کرتے بوٹس کو سوچ دیواتی ہے جوتے کی سلائی کون حضور خود کر دیتے کبھی ثابت نہیں کر سکتے کسی بیوی نے اس کی سلائی کی ہے حضور کیوں کر رہے اب آپ کیا کہ میں بزی ہوں اور بزی ہوں ارے ہے ایک بیوی تو ہے تمہارے بچے ڈھائی ہے تم کون سے بزی ہو گئے حضور علیہ السلام کی تو نو بیویاں تھیں اور پوری امت کو سنبھالنا تھا پوری امت کو اس سے ان سے زیادہ بزی کون تھا لیکن حضور اسلام اپنے جوتوں کی سلائی خود کر رہا آپ کے جوتوں کی سلائی کون کر رہا ہے پالش کون کر رہا ہے دی اور اگر حضرت کی کبھی پالش نہیں ہوئی یہ ہوئی نکل گئی تو بس گھر کا ماحول ہی خراب مسلمانات اس گھر اگر خواجس اور بوڑھس پالش کرے تو لس لس زندگی میں لس لس بے کر یار فون ہے یہ کچھ بلا جو بے شک ہوئی حضرت کیا بوڑھس پالش ہے بھائی یار اس سنت خدا زندہ کرو اپنے جوتے کی پالش کرو اچھا ٹھیک ہے اپنی جوتے کی تیرے جوتے کی پالش کر رہے تیری بیوی ارے تو بھی تو سوچ چلو میں بھی کبھی اس کے جوتے کی پالش کروں اگر آپ ایک ہی دن کریں گے دو ہی دن کریں گے دیکھو آپ کی بیوی آپ کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے کیا آپ کا دیکھیں پیار میں کیسا اضافہ ہوگا محبت میں کیسا اضافہ لیکن نہیں اس کی ذمہ داری آپ نے سمجھی اس پر لازم اور فرض سمجھا ہاں اس کے لیے سعادت ہے میں تو کہہ رہا ہوں وہ خدمت کرے شوہر کی وہ سعادت ہے
لیکن یہ تو کوئی خادم مخدوم کا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو شریک حیات کا مسئلہ ہے، یہ تو ولہن مثل الذی علیہن کا مسئلہ ہے، قرآن کا مسئلہ ہے، آپ بھی اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں۔ کپڑے دھونے کا مسئلہ ہے، آپ کپڑے دھو رہے ہیں، اب دیکھو میرے نبی پاک کپڑے، ان کی سلائی، ایک سلائی کون کرتا تھا؟ کبھی نہیں دکھا سکتے کسی بیوی نے سلائی کی ہے، کون کرتا تھا؟ ہمارے یہاں کپڑے دھونے کا مسئلہ ہے، اور ہمارے یہاں تو پریشانی اتنا ہے، ونہ مچ مچ بنیان سے چھالی جاکٹ چھالی گرم پالو سے چھالی، یہ عورت نازک ہاتھوں سے ان کو دھو رہی ہے، نچوڑ رہی ہے، اور ہمارا وہ جو ہے ہسبینڈ صاحب تشریف ہے بیڈ پر دیکھ رہا ٹی وی، دیکھ رہا کیا؟ اگر کبھی یہ کھڑا ہو جاتا دیکھ رہا اس کو، وہ کپڑا دھو رہی ہے، موٹے موٹے کپڑے دھو رہی ہے، وہ نچوڑ رہی ہے، اگر یہ تھوڑا تھے بلا پا کر سے مدد آخمس ہیلپ، وہ چیرنس پوشے چیرنس پوشے، دیکھو اس کو پتا جی میرا شریک کی حیات، دیکھو کیا محبت ہو جاتی، لیکن نہ ہم تماشا دیکھ رہے ہیں، ایسے کھڑے رہیں گے دیکھیں گے یہ کیسے کر رہی ہے، میرے کپڑے ٹھیک ٹھاک ہیں، میں اللہ کے بندے، جب وہ شریک حیات ہے اس کو تو تصور تو دے دو یہ میری شریک حیات ہے، کبھی آپ نے تصور نہیں دیا، اور یہ ہم نہیں کریں اس لیے کہ آپ ریاکاری کریں، آپ یہ جان کر اقصاد ہمدردی کریں، یہ جان کر کریں کہ میرے نبی کی سنت ہے، یہ میرے نبی پاسم کا طریقہ ہے، میں اپنے نبی کی طریقوں کیا کروں گا زدہ کروں گا، کبھی نہیں ہم نے سوچا، نتیجہ ہے کہ عورت جو ہے دو روز بروز پیچھے ہوتی جاتی، ہاں ایک جگہ تو ہم سوچتے ہیں جب ہماری بیٹی کسی گھر میں چلی جائے وہ وہاں رہے بادشاہ، اور دوسرے کی لڑکی بہو بن کر ہمارے تو وہ تو رہے گی ماتا تو غلام، جب ہم نے دو رنگا سلوک کیا ہمارے گھروں میں بگاڑ پیدا، آپ بیوی کے ساتھ یہ سلوک کریں کہ اس کے بستر ڈالنے اٹھار میں اس کی مدد کریں، کپڑے دھونے میں اس کی معاونت کریں، حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روایت میں آیا حضور بکریاں رکھا کرتے تھے اور بکری کا دودھ نکالنا ہوتا تھا، بتاؤ تاریخوں میں سیرتوں میں کیا لکھا ہے، کیا ازواج مطہرات دودھ نکال دی دیا حضور خود نکال دیتے تھے، حضور تو خود جاتے تھے دودھ نکالنے کے لیے، پر اتنا پیغمبر ہے اور اتنے دنیا میں اتنے مشاغل ہیں، پوری امت کو دین پہنچانا ہے، مہمان الگ آ رہے ہیں، دعوت کے کام الگ ہو رہے ہیں، دشمن سے الگ نمٹ رہے ہیں، دوسرے کام الگ ہو رہے ہیں، گھر کے تقاضے بھی ہیں، مسجد کے امام بھی ہیں حضور اسلام، اور خطیب بھی ہیں، مقرر بھی ہیں، سب کچھ ہے حضور اسلام خود ہی کام کر، آج جو ہمارے دین کے کام بکھرے ہوئے ہیں وہ حضور اسلام خود کرتے تھے سب کام، لیکن اس کے بعد بھی حضور اسلام کو دودھ نکالنے کی ضرورت پڑتی تھی، کون نکالتا تھا؟ خود نکالتا، کوئی شرم کی بات نہیں، اور ہمارے یہاں تو خیر اب سسٹم ہی ختم ہو گیا، آج اگر مرد سے پوچھیں گے ایک بکری رکھو، کہا کہ کون دودھ نکالے گا، کون اس کی پرورش کرے، خود پرورش کرنے کے لیے تیار، سب سے مسئلہ یہ ہے، یہ جو قرآن کی آیت ہے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اس پر آپ عمل کیجئے گا، ہم عورتوں کو دکھائیں گے آپ مملوک نہیں ہیں، غلام نہیں ہیں، ماتحت نہیں ہیں، ہم تو برابر کے شریک ہیں، وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اس قرآن کی آیت پر جب عمل کریں گے گھروں میں نزاع، گھروں میں اختلاف، گھروں میں پھاڑ اور گھروں میں پریشانی کھڑی ہے، کریں گے کیا ہم؟ ہاں کریں گے، ہم دیکھیں عورت غلام نہیں ہے، اگر آپ دیکھیں گے احادیث میں کیا کیا آیا ہے، احادیث میں ایسے حضور اسلام کا حسن سلوک عورتوں کے ساتھ ایسا تھا، کاش مسلمان اس کو زندہ کر لیتا، عملاً کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، میں ایک مثال دوں گا، حدیث ہے حضور علیہ السلام تشریف فرما ہے ایک بیوی کے گھر، اس کا نام حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ، حضور کی بیوی جاتے تھے حضور حرے کی، حضرت سودا نے پکایا حضور کے لیے، کیا پکایا ہوگا وہاں کیا تھا بیچاروں کا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر سے حلوہ لے کر آئی حضرت سودا کے گھر، ہے تو حضور کو رہنا کس کے گھر، سودا کے، اور عائشہ لے کر آئی حلوہ لے کر آئے اپنے گھر، حضرت سودا کو کچھ ناگوار سا گزرا، یہ کیوں وہاں سے لا، میرے گھر میں ہے کچھ میں کھلاؤں، جب حضور کے آپ کے گھر پہنچائیں گے آپ کے گھر آپ کھلا جو کچھ آئے، کو تھوڑا سا ناگوار، یہ کیا آمنی ہوتا ہے، بڑی حلوہ ہے، حضرت عائشہ سے پوچھ ہمسکو ڈیکز کی عائشہ کو یار سو کھی اور سوال اس سے دکھی، آپ بھی کہا دونوں کا، حضور اسلام نے کھانا شروع کیا، سودا نے کہا میں نہیں کھاؤں گا،
میں نہیں. آشا نے کہا نہیں کھانا پڑے گا. آشا نے کہا کھانا پڑے گا. چونچ سودا نے کہا بالکل نہیں کھاؤں. وہ کہہ رہے کھاؤں کہ نہیں کھاؤں اور ضد کھڑی ہو گئی. اور آشا نے جب بہت سخت زور دی کہ سودا بیٹھ گئی میں نہیں کھاؤں. آشا اٹھی ہاتھ میں حلوہ لیا اور زبردستی منہ میں بند ڈالنا چاہیے کس کے سودا کی مترونس اشتس اندر دراؤنس. سودا نے منہ ایسا ٹائٹ بند کر لیا کہ یوزن حلوہ گونا اندر کی وہ ادھر ادھر منہ میں لگ پورا منہ خراب. کسے ہو گیا حلوے سے. اور حضور اسلام ہنس رہے. حضور اسلام کیا کس پر دیکھو آشا اور سودا کیا کرے. آشا اور سودا کیا برہا اندر تو منہ نہیں چلا گیا. سودا تھوڑی سی ناراض سے ہوگی کہا یا رسول اللہ عجیب ہے دیکھ لو وہاں سے آ گیا حلوہ لے کر آئے اور زبردستی کر رہے آپ کچھ نہیں کہہ رہے اور یہ میرا منہ خراب کر دیا. حضور نے فرمایا سودا تمہیں پتہ نہیں قرآن کیا کہہ رہا ہے وہ جزاء سیئت یہ سیئت جو جیسا کرے گا اس کا بدلہ لے لو. کیا لے لو جو ہی سودا کو ملی ہوا تھوڑی سی انہوں نے ہوا وہ لیا کون حلوہ لیا اور پورا آشا کے منہ پر ادھر مار دیا. اس کو بدھی خراب حضرت آشا صدیقہ کا مضبوط کو خراب. حضور آسان حضور ہنس رہی. ارے ہنس کیوں رہے کوئی تفریح ہے. ارے یہ دیکھ رہے ان کو حقوق ہیں وہ اپنے شوہر کے سامنے یہ کر سکتی ہے دوسرے کے سامنے نہیں کر سکتی ہے. حضور اپنے عمل سے دکھا رہی کیا آپ کی بیوی ایسا کر سکتی آپ کے سامنے جیسے ان کا جائے پایا اسے بیٹھ کر. بخاری میں روایت ہے بخاری میں حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آئے. ارے حضور کیوں کر رہے ہیں کوئی مسئلہ تھوڑے ہے کیا حضور کا مقصد کیا ہے بھائی ان کے بلا ہن مصر اللہ علیہ اس پر عمل کرو. یہ اسلام ہے کسی مذہب نے یہ نہیں دیا. کوئی مودی یہ دینے والا نہیں کوئی سپریم کورٹ نہیں کرنے والی ہے. اسلام نے دیا ہے. اور آج اگر یہ کوئی لے رہا ہے یہ ہم سے لے رہا ہے چھین کر لے رہا ہے چوری کر کے لے رہا ہے ان کے پاس کچھ چیز نہیں. حضور اسلام تشریف فرما کمرے میں ازواج مطہرہ جمع ہو گئی سب ہو گئی جمع اور احتجاج شروع ہو گئی ہمیں یہ دے دو ہمیں یہ دے دو ہمیں یہ دے دو شور ہو گیا. حضور اسلام ہنس رہے تبسم فرما اچھا ٹھیک ہے تمہارا مطالبہ بھی دیکھیں گے تمہارا مطالبہ بھی دیکھیں گے ارے کریں گے غور فکر نہ کرو. اتنی دیر میں سیدنا عمر فاروق تشریف لائے کھٹکھٹایا دروازہ یا رسول اللہ میں اندر آ جاؤں. حضور نے کہا ازواج مطہرہ سے عمر آ گئے جاؤ جاؤ. یہ بھاگ کر چلی گئی کمرے کہاں گئے چور ہو رہا. عمر فاروق اندر آ گئے وہ چلے گئے پردے میں. حضور اسلام تبسم فرما رہے ہنس رہے حضور اثر. تو حضرت عمر فاروق یا رسول اللہ اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے خوش رکھے آپ کیوں تبسم فرما رہے. کہا بھائی عمر اچھے ہو گئے تم آ گئے انہوں نے اتنا شدید احتجاج کیا تھا یار دیکھنے دے شور کتنا تھا اور تمہاری آواز سن کر ہی بھاگ گئی. کہاں بھاگی اندر چلے گئی. اب عمر نے جب دیکھا اچھا حضور سے نہیں ڈر رہی ہیں اور مجھ سے ڈر رہی ہیں. عمر نے آواز لگائی کیونکہ ان کی بیٹی بھی حفصہ بھی اسی بیٹی نا کھانے یہ کیا ہے تمہارا حال مجھ سے ڈرتی ہو اور اللہ کے رسول سے نہیں ڈرتی. وہاں سے جواب آ گیا ہمارا رشتہ ہے رحمت للعالمین کس ساتھ ہے ہم احتجاج کریں گے. تو بیوی احتجاج کرے گی اپنے خاوند کے پاس حضور کو برا نہیں مان رہے ہیں اور حضور ہنس رہے اس پر عمر سامنے عمر کے سامنے یہ بات کر رہے ہیں. تو بہرحال ازواج مطہرہ نے تھوڑی تیز کلامی کی تھوڑا تیز جملہ بول دیا عمر فاروق کے ساتھ. حضور نے فرمایا ازواج مطہرہ تمہیں پتا ہے عمر کون ہے. میرا عمر تو وہ ہے جس گلی سے میرا عمر چلے گا شیطان اس گلی سے نہیں چل سکتا. یہ تو اسی موقع پر حضور نے فرمایا جب ازواج مطہرہ نے تھوڑا سا حضرت عمر کے بارے میں سخت جملہ استعمال کیا تھوڑا سا. حضور نے پتا ہے یہ کون ہے جس گلی سے عمر چلے گا اس گلی سے شیطان. کل بھی میں جمعہ میں نے ایک واقعہ سنایا علامہ ذہبی ہے اس کی ایک کتاب کتاب القبائر کتاب القبائر میں واقعہ لکھا. یہ میں اس لیے کہہ رہا کہ پہلے تو ہم دیکھیں اپنی خامی کا دور کریں. دیکھو دوسرے کی خامی کریں گے آپ دور اصل میں کیا ہے دوسرے کو موقع نہ دے تو مداخلت کرے گا دوسرے کو موقع ملے گا جب ہم کمی کوتاہی کریں گے. یہاں کتاب القبائر میں واقعہ لکھا ہے کہ ایک نوجوان تھا اکھ نوجوان اس کی شادی ہو گئی تھی اور بیوی کچھ الٹی پلٹی ہو گئی تھی بےچاری اور روز جھگڑا گھر میں گھر کو تو بالکل ہی کیا بنایا تھا آگ بنایا تھا گھر روز جھگڑے ہو رہے دو ہزار سی نہیں آج دو ہزار سی نہ. تو ایک مرتبہ
صلح ہوگی پھر جھگڑا، پھر صلح ہوگی پھر جھگڑا، رشتہ داروں نے صلح کی پھر جھگڑا، برادری نے صلح کی پھر جھگڑا، دوسرے آگے گھر کے بڑے رشتے میں بڑے انہوں نے صلح کی پھر جھگڑا، پریشان حال ہو گیا۔ جب مرد تنگ آ گیا تنگ آ گیا تو کیا کر رہے ہیں، مسئلہ صرف کیسا حال کی یہ بڑا تیز مزاج۔ کسی نے حضرت عمر اس کو مشورہ دیا اس نوجوان کو، ارے نوجوان تو کیوں پریشان ہے، 100 فیصلے ہو گئے تیرے، تو کیوں نہیں جاتا ڈر سیدنا عمر فاروق کے پاس، سیدنا عمر فاروق کے پاس شکایت کرو، امیر المومنین ہے، وہ تو ایک روب سے اس کو ٹھیک کریں گے، وہ درہ اٹھائیں گے وہ ٹھیک ہو جائے، جس کے دماغ ٹھکانا لگے دبائی میں سائے کات پسند ہوں۔ ہاں پوزش بغیر گئے سیدنا عمر فاروق کا تذکر شکایت لکھتے ہیں ظاہر کہ یہ نکل گیا یہ نوجوان، صبح ہی آ گیا حضرت عمر فاروق کے گھر، اور سیدنا عمر فاروق امیر المومنین ہے، اور پتا امیر المومنین کیسے ہیں، جن کا دبدبا پوری کائنات پر تھا، شیطان پر روب تھا، پوری دنیا پر روب تھا، تو آگے صبح یہ کھڑکھڑا ہے اسے دروازہ ٹھوک ٹھوک دیا، وہاں دروازے میں کھلان کیا، کھل ہی رہا، اب دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں اندر شور ہو رہا، عمر فاروق کے گھر بھی شور ہو رہا، امیر المومنین کے گھر پہ شور ہو رہا، اب یہ کہہ رہا سن رہا ہے کہ ان کی بیوی بھی بگڑی ہوئی ہے، عمر فاروق کی بہت شور کر رہا ہے، عمر فاروق کو ہاتھ جوڑ رہے کھا مجھے، ارے چپ ہو جا، میں کروں گا میں کروں گا میں کروں گا، آج موقع نہیں تھا کل کروں، خوش ہو رہا بگڑا شور چپ وکیل کر رہی زبردست مزاج، عمر فاروق کو نرم سے کر رہے آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا ان شاء اللہ، خاموش ہو جا زیادہ شور نہ کرو، یہ نوجوان سن رہا بس میرے گھر میں تو آگ لگی ہوئی ہے، عمر فاروق کا گھر بھی شاید سلامت ہے، یہ دیکھو کوئل کو کولے سارا نچی گما جس میں گمن، جب حضرت عمر فاروق سن رہا عمر فاروق کو بہت نرمی سے سمجھا رہے وہ نہیں مان رہی ہے، یہ آئے تھا شکایت کرنے کے لیے، تو ام سوچ یہ چھ باسا میں کو تھی پریشانی زیاد شناب بہتر بس واپس بغیر گہرے صاحب، کیوں سوچا جب عمری مومنین کے گھر کا یہ حال ہے تو یہ میری کیا مدد کر سکتا، بہرحال یہ نوجوان واپس چلا، کہا یہاں بھی میرا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے کیونکہ عمر کی بیوی تو خود بگڑ رہی ہے عمر پر شور کر رہی ہے، تو بہرحال چلا گیا، کچھ دیر کے بعد حضرت عمر فاروق فارغ ہو گئی، اب نے ان سے پوچھا جو وہاں تھے وغیرہ ڈیوٹی پر ملازم وغیرہ تھے، کہ بھائی کوئی آدمی دروازہ کھڑکھڑا وہ کہاں گیا، اس کو بلا کیا کام تھا، آدمی چلا گیا بلانے کے لیے، بلا پکڑا اس کو نوجوان کو، چلو بھائی ہماری امیر المومنین بلا رہے آپ کو کچھ کام تھا، کہا جی میرا کام ہو گیا، کیسے نہیں ہو گیا، تم نے عمر فاروق کا بلا پاچی نہ پتا اس کیا کری پگ بھرا، اس کو پکڑ کے لایا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، اس کو بلایا پوچھا ارے بیٹا کیوں کیوں سویرے سویرے آئے تھے، کیا بات دلیل کیا اس سلسلہ آج سے وجہ کیا، دنس کی ہے نس تم نا گوبر کیا تھے، ایسی وجہ کوئی وجہ، صبح صبح آ گیا تو دروازہ کھٹکھٹایا تو یہ واپس کیوں چلا گیا، بیٹا میری ڈیوٹی ہے بکر مدد کر لیں ضرورت کر کو پورے میرے کام ہے یہ، تم بتا تمہارا کیا چیز کام، عمر فاروق بس بنا وان کام ہون بچور بنا، کہے گا کیا بولے گا کیا، بولنے کی کوئی صورت ہو، جب عمر فاروق نے بہت زور لگائے دماغ چس جی کیا بتاؤں گا، میرے گھر میں پریشانی ہے، میری بیوی مجھ کو بہت پریشان کرتی ہے، میں اپنی بیوی سے بہت تنگ آیا ہوں، مختلف فیصلے ہو گئے، مختلف صلحیں ہوگی، لیکن جتنا ہم صلح کرتے بیوی بیوی بگڑتی جا رہی ہے، بہت ہم نے انتظامات کیے مسئلہ سلجھانے کی لیکن مسئلہ الجھتا گیا، میں نے بہت صبر کیا، صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اب میرے بس کا صبر کرنا نہیں ہے، اور میں آیا تھا آپ کے پاس اپنی بیوی کی شکایت کرنے کے لیے، میں آیا تھا آپ کے پاس اپنی بیوی کی شکایت، تو حضرت عمر فاروق نے پھر کیوں چلے گئے، کہا جی کیا بتاؤں گا، کہا بتاؤ یا دبنس مانا دلیل کیا سی، کیا دلیل آسی دبنس جی، میں آ گیا تھا جو ہی میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو میں نے جو وہاں دیکھا جتنا شور میرے گھر میں ہوتا تھا اس سے زیادہ تو آپ ہی کیا ہو، میں وہ کیسے کر رہا یہ بے پریشانی شاید تو یہ پریشانی یہ میں گرس میں مشکل سے چیز ہوئی جو میرے گھر میں پری وہ آپ کے گھر میں پریشانی، تو اس لیے میں نے سوچا یہاں تو میرا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے، اس لیے میں واپس چلا،
سیدنا عمر فاروق نے پوچھا اچھا تم نے سنا میرے گھر کا شور، تم نے سنا میرے گھر کی جو بیوی شور مجھے وہ سنا؟ کہا ہاں جی سنا. کہا اچھا میں کیا کر رہا تھا؟ کہا آپ تو بہت نرمی سے اس کے ساتھ سلوک کر رہے تھے، وہ بہت تیز بگڑ رہی تھی. سیدنا عمر فاروق اس کو سمجھا، کس کو؟ جس کا مسئلہ کہیں حل نہیں ہے وہ عمر فاروق نے سمجھا کہ اس کو مسئلہ حل ہمیشہ کے لیے حل کر دیا. کہا بیٹا بیٹھو میں بات سمجھا دوں. اور حضرت عمر فاروق کو سمجھانا کیا سمجھا رہا؟ کیوں اس نے کوئی الگ سی بات نہیں، شریعت کی بات اس کو کی، اپنے نبی کا طریقہ اس کو سکھلایا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا رہے بیٹا تم دیکھ رہے ہو یہ میرا گھر ہے، یہ گھر میرا، اس گھر کی صفائی، اس گھر کی ستھرائی یہ کون کر رہی ہے؟ یہ میری بیوی کرتی ہے، یہ میری بیوی کرتی ہے. اگر میری بیوی میرے گھر کا انتظام نہیں سنبھالے گی، صاف صفائی ستھرائی نہیں کرے گی، تو یہ بھی یاد رکھو مجھ کو خود یہ گھر کی صفائی کرنی، اور میرے پاس وہ وقت نہیں میں گھر کی صفائی کروں، یا مجھ کو ملازم رکھنا ہے، وہ ملازم گھر کی صفائی کرے گا، لیکن میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ میں ملازم کو رکھ سکوں. واہ امیر المومنین بادشاہ، لیکن بادشاہ کے پاس ملازم رکھنے کی کوئی صورت نہیں. سیدنا عمر فاروق اس دنیا سے چلے گئے اور قرضہ چھوڑ کے گئے، بیٹے نے وہ قرض ادا کیا، قرضے کی ادائیگی کی کوئی صورت بظاہر نہیں. کہا بیٹو بیٹا دیکھ لو، روٹی ہے، کھانا ہے، پینا ہے، یہ روٹی پکانا، یہ کھانا پکانا، یہ کام سب میری بیوی انجام دیتی. اور اس زمانے میں روٹی، آج تو ماں آسان سی ہے، آج کل بٹن پہ سورے ڈال، اس زمانے میں تھا کہ چولہا جلانا اور تم بانے پر کرہن کے ساتھ دہی سے تمہیں پیوان چلے، اور تم لوگ اس نار زالنے خطر بنا کہاں کی تم لوگ چک مار کہیں اسے پیوان نار زالو، بہت بڑا پریشانی احساس. ارے یہ آگ جلاتی ہے، روٹی پکاتی ہے، کھانا پکاتی ہے، دھواں برداشت کرتی ہے اور مجھ کو کھانا کھلاتی ہے، بیٹا یہ میرے کھانے کا نظم کرتی ہے. اگر یہ میری بیوی میرے کھانے کا نظم نہ کرے گی مجھ کو تو خود کرنا ہے، لیکن میرے پاس وقت نہیں، میں امیر المومنین ہوں، یا مجھے ملازم رکھنا ہے اور میرے پاس ملازم رکھنے کی کوئی سکت ہے. اور اس کے بعد دیکھو بیٹا میرے بچے ہیں، دیکھ لو بچے، ان بچوں کو سنبھالتا کون ہے؟ میں تو نہیں سنبھالتا ہوں، یہ میری بیوی ان بچوں کو سنبھالتی ہے. اور بچوں کو سنبھالنا بڑا مسئلہ ہے، بڑا ٹیڑھا میڑا مسئلہ، یہ میری بیوی میرے بچوں کو سنبھالتی ہے، ان کے قبروں کا، ان کی صفائی پاکی کا خیال رکھا. اگر میرے بچوں کو یہ سنبھالے گی نہیں تو مجھے خود سنبھالنا، مجھے خود ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، اور میرے پاس وہ وقت نہیں ہے، یا مجھ کو کسی کو رکھنا ملازم، کسی عورت کو، کسی مرد کو، اور میرے پاس اتنا نہ پیسہ ہے اور نہ میرے پاس نہیں گنجائش. خیر حضرت عمر فاروق بہت ساری چیز کو گنوائی، گھر میں جو کام ہے مرد تو دیکھ لے گھر کے کام کر کے، ممکن ہے اس کے لیے کرنا. ایک دن بیوی گھر سے نکل جاتی ہے مائکے جاتی ہے، پورا گھر پریشان ہوتا ہے. پوچھ لو مردوں کو جب بیوی جاتی ہے مائکے ایک دن کے لیے، سر سے گرشا تھا پھاک ہو جاتا، پچھلا تھا کہاں تارے شو تھا آسان، یہ اسی کے بارے. سیدنا عمر فاروق اس کو سمجھایا. اس کے بعد عمر فاروق نے کہا بیٹا اگر میرے یہ اتنے کام کرتی ہے اور میری بیوی ایک شور کرتی ہے، کیا وہ کام زیادہ ہے اس کے احسانات میرے پر یا اس کا شور زیادہ ہے؟ نوجوان نے کہا نہیں جی، کام ہی زیادہ ہے، شور کوئی بڑا مسئلہ؟ کہا پھر تمہارا مسئلہ کیا، تم سوچو. مرد نے کہا عمر آج نے آپ نے میرا مسئلہ حل کر دیا، خدا گواہ میری بیوی تو اس سے زیادہ کام کرتی، اس سے زیادہ کام کر دیے، میں نے تو کبھی اس کا شکریہ ہی ادا نہیں کیا، میں تو خامیوں کے پیچھے لگ رہا ہوں، اس کی خوبیوں کو دیکھتا نہیں ہوں. آج کے بعد عمر تم دیکھو گے، میں ان خوبیوں کی طرف دیکھوں گا، ان احسانات کی طرف دیکھوں گا، ہمارے گھر میں انشاءاللہ کوئی بگاڑ پیدا نہیں ہوگا. مسئلے کا ہوگا اگر مرد ان چیزوں کو حد ادا کرے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جان کر ادا کرے گا، خدا گواہ کوئی اختلاف ہو ہی نہیں سکتا. آپ تو حاکم بنے ہیں اور اس کو محکوم بنا ہے، آپ تو آقا بنے ہیں اس بیوی کو غلام بنا ہے، آپ تو افسر بنے ہیں اس کو ماتحت بنا ہے، اس میں اختلاف ہو گیا، آپ اس کو شریک حیات کا تصور دیا. یہ تو ایک طرف، لڑکیاں بھی چونکہ عورتیں بھی ہیں، یہ نہ سوچے ایک طرف کا مسئلہ، مسئلہ دونوں طرف کا، یہ نہیں وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، دوسری طرف یہ مسئلہ ہے عورتوں کے حقوق ہیں، حقوق ہیں عورتوں، یہ بھی یاد رکھیں عورتوں کے حقوق. ایک طرف نہ جائیں عورتیں کبھی ادھر سے جا کر شروع کریں گے مرد سے یہ کرو یہ کرو یہ کرو، آج میں نے حدیثیں سننی ہے، یہ ایک ہی طرف کی حدیث ہے، دوسری طرف بھی تھوڑا سا میں پہلو سوچ بتاؤں گا کیا عورتوں کو کیا کرنا.
اور ایک ہی حدیث سن لو میرے خیال سے وہ بھی کافی ہے، اگر تشریح کریں گے تو لمبی بات ہو جائے گی. حضور علیہ السلام نے فرمایا سجدہ اللہ کے لیے، کسی کے لیے سجدہ، یہ ماتھا اللہ نے دیا اللہ کے سامنے جھکنا چاہیے، یہ ہاتھ اللہ نے دیے ہیں اللہ کے سامنے پھیلنے چاہیے، اور سجدہ صرف اللہ کے لیے، کسی کے لیے جائز نہیں، پیغمبر کے لیے جائز نہیں ہے، ولی کے لیے جائز نہیں ہے، فرشتوں کے لیے جائز نہیں ہے. ایک مرتبہ اجازت بھی مانگی تھی صحابہ نے، یا رسول ہم آپ کے لیے سجدہ کریں گے، حضور نے اجازت نہیں دی. حضور نے اس وقت فرمایا اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو میں عورتوں کو حکم دیتا وہ اپنے شوہروں کا سجدہ کیا کرے. وہ اگر گنجائش ہوتی تو عورتوں کو اجازت ہی، وہ کیا کرتے اس سے اللہ سے، یہ شوہر ہے اس کے حقوق ہیں. شریعت نے کہا جب بیوی گھر آ گئی اب بیوی شوہر کی اجازت کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتی، مائکے جانا ہے شوہر سے پوچھ کر جانا ہے، مائکے والوں سے کوئی مائکے والوں میں سے کوئی تمہارے گھر آئے گی شوہر سے پوچھ کر اندر جانا، شوہر کے بغیر کوئی کام کر نہیں سکتی، شوہر کے مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت کرنی. ایک طرف حقوق نہیں ہے، دو طرف حقوق ہے. آپ دیکھو ازواج مدارات کا سلوک حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا سکتا، عورتوں میں آج بگاڑ جو ہے مجھے یہ دے دو مجھے یہ دے دو. ایک مرتبہ ازواج مطہرات نے کہا اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یا رسول اللہ ہمارے خرچے کم پڑے ہیں ہمیں خرچے بڑھا دو، خرچے بڑھا دو. حضور ناراض ہو گئے، بھائی تم نے جب میرے ساتھ زندگی بسر کی ہے تو غربت کی زندگی اٹھانی بسر کرنی ہے، میرے پاس آرام نہیں ملے گا. اور قرآن کی آیت نازل ہو گئی، عورتوں سے کہہ دو اگر تم دنیا چاہتی ہو تو جاؤ کہاں جانا ہے، اور اگر آخر کو نبی کو چاہے تو اسی غربت کی زندگی میں تمہیں زندگی بسر کرنی. تو ازواج مطلقہ کا کیا کمال تھا، معمولی تنبیہ ہو گئی، انہوں نے کہا دنیا کو ہم لاش ماریں گے، ہم تو آپ ہی کے ساتھ رہیں گے، دنیا کو چھوڑ دیا. یہ جو غیر ضروری ہے غیر شرعی مطالبات مسلسل ہو رہے ان کی وجہ سے بھی مرد پریشان ہے، ان کی وجہ سے مرد ہمارے یہاں ایک اور ہے. میں نے ایک مرد جو لمبی تقریر کی تھی اس وقت موقع نہیں ہے، میرے یاد آ گئی. ہم کہتے ہیں مرد ظلم کرتے ہیں لیکن اگر دوسری طرف کریں گے زیادہ ظلم عورتیں کرتی ہیں، زیادہ ظلم عورتیں، عورتوں پر ظلم عورتوں کی طرف ہو رہا ہے. اب ہماری عورتیں بھی سمجھ لیں یہ ظالم کے پاس انصاف مانگنے جا رہی ہے، حقیقت اگر دیکھیں گے عورتوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے باعث عورتیں. اب تھوڑی سی شروع سے جھلک ایک دیکھ لیں، شادی ہو گئی، شادی کے بعد دو ہی ہیں اللہ کی یہاں، یا تو لڑکا یا لڑکی، اور اس میں کسی مرد کو اختیار نہیں ہے لڑکے لڑکی کا، دینے والا کون ہے؟ اب لڑکی اگر گھر میں پیدا ہوگی مجھے بتاؤ سب سے پہلے ماتھے پر شکن کس کو آتا ہے؟ ماں کو آتا ہے باپ کو آتا ہے؟ کس کو؟ عورت کو آئے گی، لڑکی کیوں پیدا ہوگی؟ ارے چھوڑو جو ماں ہے اس کو نہیں آئی، لیکن جو گھر میں اس کی ساس ہے کیا وہ لڑکی پیدا ہونے سے خوش ہے ناراض ہے؟ وہ کیا وہ مرد ہے لڑکا ہے؟ وہ عورت ہے. تو سب سے پہلے لڑکی کی پیدائش پر ناخوشی وہ عورت کو ہوتی، چاہے وہ ساس ہو چاہے نند ہو چاہے کوئی چیز ہو، تو مرد بھی ناخوش ہوتا ہے. بگڑ کون جاتا پہلے؟ کل جب کل کی بات آگے جب بڑھتے جا رہے ہیں، جب اس کے بارے میں شادی کے مسئلہ ہو رہا ہے، اس لڑکی کو یہ یہ ہونا چاہیے یہ یہ ہونا چاہیے، جہیز اور دہیز، جہیز اور دہیز کی بات ساس کرے گی، سسر نہیں کرے گا، بالکل نہیں کرے گا. کون کرے گا؟ ساس ہی کرے. مجھے ایک لڑکی نے فون کیا ایک مرتبہ، جی میرے شوہر نے پتہ نہیں کتنے بچے پیدا ہو گئے اور مجھ کو طلاق دے دی، اور دوسرے مرد کے ساتھ دوسرے عورت کے شادی کی، یہ مرد ایسے ہیں یہ مرد ایسے ہیں، یہ مرد بہت بڑی تقریر جھاڑی میرے خلاف. کیا میں نے الٹا کہ میں نے کہا یہ تو غلطی لڑکی کی ہے، مرد کی تو غلطی نہیں، مرد کیا تم نے وہ طلاق دیتے میں بگے سے کور شور دین در بدر جس میں ہی غلطی ہاں کوئی نہ غلطی تم نے کس کرنا میں گوبر سمجھ یہ لے تر تے لے سوار تے لے تر تر زیاد دینے چاہیے طلاق پت کور ایم پی کے سے کوئی سے کھان دے تم اس کوئی سے نہ پتہ ایم جو ایک اس کوئی طلاق اگر یہ تلے سنڈل ہمیں تا گے کالا کیا دے گے آنے سے کور تے کسے دو میں کسے کیا کرو ایم وہ نہ سنو سے ترائے بپاس سے سے اب ظلم کس نے کیا
اگر اگر یہ عورت سمجھدار ہوتی یہ میری بہن ہے بھائی اس نے اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں میرے ساتھ کیا اچھا سلوک کرے گی تو اس کے ساتھ زیادتی کرنے والا کون ہے عورت ہی ہے مرد نہیں ہے یہ تو موضوع خیر دوسرا وقت میں لمبی تقریر کا سمجھانے کے لیے کرتا ہوں فی الحال چھوڑ میں کہا حقوق ادھر بھی ہے اب بتا جو دو طرفہ حقوق ہیں دو طرفہ حقوق ہیں اختلاف کم ہوگا اختلاف زیادہ پھر آگے بات آگے میں بڑھاؤں میں جو موضوع آگے چل رہا مسئلہ ہو سکتا ہے مرد نے بھی اپنے حقوق کی ادائیگی کی کوشش کی عورت نے بھی حقوق کی ادائیگی کی کوشش کی لیکن مزاج نہیں ملے اب کیا کریں شریعت نے کہا رے فوراً مرد سے کہا صبر کرو عورت سے کہا صبر کرو شریعت نے کہا مرد سے کہا واللاتی تخافون نشوزہن فائزوہن وحجروہن فی المضاجع واضربوہن اگر اختلاف بڑھ گیا مارکیٹ میں نہ لاؤ مائکے والوں کو نہ سناؤ سسرال والوں کو نہ سناؤ کمر میں بیٹھ کر مسئلہ حل کرو مردوں کو چاہیے اس کو بیٹھ کر نصیحت کرے مرد نصیحت کرے ارے یہ تمہاری کمی اس کمی کو دور کرو یہ تمہاری خامی اس کو دور کرو مرد میں خامی ہے عورت بیٹھ کر سمجھائے ارے تمہارے یہ خامی ہے گھر اجڑ جائے گا پریشانی ہو جائے گی فائز ہونا قرآن دوسرا جملہ اس نے وحجروہن فی المضاجع اگر اس سے نصیحت سے کام نہیں چلا تو بستر الگ کرے بستر الگ کرے سمجھدار لڑکی کے لیے تو موت ہے اور حدیث ہے کہ جس عورت کو شوہر ناراض ہو بستر الگ ہے رات کو الگ ہے وہ ناراضگی حالت میں ہے صبح ہونے تک اس عورت کو مسلسل لعنت برس اگر یہ دیندار عورت ہے وہ دیکھیں کہ میرا بستر الگ ہو گیا وہ تو سنبھل پائے گی میں مجھ پر لعنت برس رہی ہے اللہ ناراض ہے اللہ کا رسول ناراض سنبھل جائے گی اگر اس پر بھی سنبھلی نہیں اس پر بھی نہیں سنبھلی عورت شریعت نے کہا اس سے کہا واضربوہن تھوڑا ہاتھ اٹھاؤ لیکن وہ نہیں وہ مار جسے وہ تھوڑی تنبیہ اپنا وہ دکھا اور رجال قوام علی النساء وہ بہادری دکھا یہ نہیں بزدل بن جا بزدل نہ بن جا پھر مرد بن جا تھوڑا اس کو سمجھا دو کبھی عورت ایسی ہوتی ہے جو نصیحت سنبھلتی نہیں قرآن نے کہا یہ تین مرحلے تم نے استعمال کیے اگر یہ سنبھل گئی اب بہانے تلاش نہیں اب مرد کہے گا پرانا کوئی مسئلہ آئے گا پرانے مردوں کو اکھاڑ کے لائے گا ہے فلاں دکل میں سے یہ اب اس کو چھوڑ فلا تب ہوا رہی میں سبیلا اب کوئی پریشانی نہیں ہے چلو زندگی گاڑی چلنے دو آگے لیکن اگر اندر کمرے میں مسئلہ حل نہ ہوا شریعت نے کہا اب کیا کریں گے کیا کہا شریعت نے قرآن نے کہا فَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَاصْفَحُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا ارے کچھ ادھر سے ذمہ دار حضرات کو لا لڑکی کی طرف سے کچھ ذمہ دار آئیں گے اور لڑکی کی طرف سے کچھ لوگ آئیں گے آپس میں دیکھیں گے کہاں بگاڑ ہے کہاں فالٹ ہے اس فالٹ کو دور کر دیں لیکن یاد رکھ لو قرآن نے ایک لفظ استعمال کیا ان دونوں کے لیے اِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا بڑا بلیغ لفظ استعمال کیا ہے یہ جو حکم آ گئے فیصلے آ گئے فیصلہ کرنے والے آ گئے نمائیں زٹ زٹ آئے اگر امن نیت آج مخلص ہمن دونوں دیکھ مسئلہ حل گئے اگر ان کے دل میں اخلاص ہے ان کا مسئلہ حل ہو جائے یریدہ اصلاح یوفق اللہ بینہم آج جو ہے حکم آ کر فیصلہ ہو کی نہیں رہا کیونکہ لڑکی کے رشتہ دار لڑکی کا طرفدار بن کر آتے ہیں اور لڑکے کے رشتہ دار لڑکے کا طرفدار بن کر آتے ہیں نہیں چاہے غلطی اسی کی ہو تب بھی نہیں مانیں گے چاہے غلطی اس کی تب بھی نہیں مانیں گے نہیں ان یریدہ اصلاح ہی ہو اگر ہم کہہ کر نیت مخلص ہوگی انشاءاللہ ان کے درمیان کیا ہو جائے گا مسئلہ بگاڑ یہاں ہو جائے گا جو حکم بن گئے ان حکموں کو بھی پتا نہیں میرے اختیارات کیا میرے ذمہ دار ہے میرے ہوستے کہاں میری ذمہ داری کو کوئی پتا نہیں ہے برادری صرف ہوتا ارے کسی عالم کے پاس مسئلہ لا وہ مسئلہ سمجھا دے گا اس کو پتا اخلاص کیا چیز ہے ہو سکتا ہے مسئلہ ہو جائے گا ان سے حال لیکن اگر اس کے بعد بھی مسئلہ نہ حل ہوا تو شریعت نہیں کہتی ہے عیسائی کی طرح طلاق نہ دے دو دیکھو کچھ رشتے تو اللہ نے جوڑے ہیں وہ کبھی نہیں ٹوٹے ہیں کبھی نہیں ٹوٹیں گے اور کچھ رشتے انسانوں نے جوڑے ہیں وہ ضرورت کے موقع پر ٹوٹ بھی سکتے ہیں اللہ نے رشتے جوڑے ہیں مثلا باپ بیٹے کا رشتہ ہے دنیا توڑو اس کو نہیں ٹوٹے گا کبھی نہیں ٹوٹے تب بھی وہ باپ چاہے ان میں کتنا اختلاف ہو جائے گا بیٹا والدیت باپ ہی کی لکھے گا
چاہے لڑکا کتنا نافرمان ہے وہ باپ کی والدیت لکھے گا وہ باپ کی وراثت لے گا چاہے کچھ بھی ہو جائے گا کوئی ہمسائے اس کی وراثت نہیں لے گا لیکن جو انسانوں نے رشتے جوڑے ہیں وہ جس مقصد کے لیے جوڑے ہیں جب تک وہ مقصد چلتا رہے گا وہ رشتہ قائم رہے گا اور جب مقصد فوت ہوگا رشتہ ٹوٹ سکتا مقصد ایک انسانوں نے رشتے میاں بیوی کا رشتہ انسانوں نے جوڑا ہے اور اس کا مقصد ہے آئے ایک سے کی حقوق کی ادائیگی لتسکن الیہ سکون اطمینان قلب حاصل ہوا لیکن جہاں یہ مقصد فوت ہو گیا وہاں شریعت نے کہا طلاق کی اجازت ہے طلاق کی اجازت ہے بگاڑ نہیں چاہے مرد پریشان ہو وہ طلاق لے دے سکتا ہے عورت پریشان ہو طلاق لے سکتی ہے ایک طرف نہیں مسئلہ ہے اور اگر عورت چاہتی ہے میں اس سے جدا ہو جاؤں مجھ کو پریشانی ہے شریعت کا طلاق نہیں دے گا خلا لے سکتی ہے خلا لے سکتی ہے لیکن زندگی کسی کی اجیرن شریعت نہیں بنا سکتی مان لیا طلاق کی نوبت آ گئی شریعت نے کہا دیکھ لو مرد سے تو طلاق پر آمادہ ہو رہا ہے سوچ لے طلاق تو جائز ہے لیکن اللہ کو پسند ہے ابغض المباح دنیا میں جتنی چیزیں جائز ہیں ان میں سب سے زیادہ ناپسند اللہ کیا کون چیز ہے سوچ لے ناپسند چیز نہ کر ایک ماہ حدیث میں آ گیا ہے جب مرد طلاق دیتا ہے اللہ کا عرش ہل جاتا ہے ارے اللہ کے بندے طلاق نہ دے عرش ہل جائے گا عرش ہل جائے کیوں کر ایک حدیث میں ہے مسلم کی روایت ہے جب صبح شیطان نکلتا ہے تو اپنے قافلے کے ساتھ نکلتا ہے اپنے ایجنٹوں کے ساتھ نکلتا ہے اپنی ضروریت کے ساتھ نکلتا ہے اور تخت بچھاتا ہے سمندر پر اور تمام لوگوں کو بھیجتا جا لوگوں کو گمراہ کرو اور گمراہ کرتے ہی اپنا کام کرتے شام کو شیطان سے رپورٹ مانگتا بتا تم نے کیا کیا رپورٹیں دیتے ہیں میں فلاں گیا تھا نماز پڑھنے کے لیے میں نے اس کو روکا فلاں جا رہا تھا صدقہ دینے کے لیے میں نے اس کو روکا فلاں جا رہا تھا سچ بولنے کے لیے میں نے اس کو روکا یہ وہ شیطان کر ٹھیک ٹھیک کام ٹھیک بیٹھو ایک آتا ہے شیطان کا بوٹ وہ کہتا ہے میں نے بھی ایک کام کیا کہا کیا کہا میاں بیوی میں بڑی زبردست محبت اور الفت تھی بہت پیار تھا میں نے ان کے درمیان تھوڑ سی کھٹپڑ پیدا کی اور اتنی کی ہے کہ ان کی طلاق ہو گئی طلاق ہو شیطان اس کو گلی کے ساتھ لگاتا ہے اور کہتا ہے کام آپ کا ہے ارے مسلمان طلاق دیکھ لو شیطان کو پسند اللہ کو ناپسند ہے شیطان کو تو شیطان کا کام تھا سوچ لے مسلمان ہے لیکن ہمارے مسلمان کو جب پتہ ہی نہیں بچارے یہ بھی کوئی شیطان کا کام ہے وہ تو اٹھا کے طلاق دے گا تو اگر آخری اقدام میں ہے تو مجبوریت کو طلاق دینے کی تو شریعت کہتی ہے سوچ لے اچھا کام اور اگر اب دینے کی نوبت ہی آ گئی شریعت کہتے ہیں پھر طلاق کی تین قسمیں ہم کرتے ہیں طلاق احسن ہے طلاق حسن ہے اور طلاق بدعت ہے شریعت کہتے ہیں سوچ سمجھ لے علماء کے پاس آؤ علماء کے پاس آپ کو غذا ملے گی آپ کو تو علماء کے ساتھ واسطہ نہیں اور آج تو ماحول بن گیا وہاں سے کاٹو لوگ خود کرو مسئلہ ارے کیسے مسئلہ حل کرے گا خود علماء کے پاس اٹھنا بیٹھنا رکھو ان سے سیکھ لو طلاق اگر ضرورت پڑی اگر طلاق دینے کی ضرورت پڑی پہلے سیکھ لو طلاق کے اصول کیا ہے ضابطے کیا ہے اٹھا کر آپ دے رہے طلاق شریعت نے کہا طلاق کے احسن دے طلاق کے احسن کا مطلب ہے مرد عورت سے کہے گا میرا تمہارا جوڑ نہیں ہے میں تم کو ایک طلاق دیتا ہوں اور یہ بھی کب دے گا یہ اس حالت میں دے گا جب عورت حیض کی حالت میں ہو یہ اس وقت دے گا جب ان دونوں کی ملاقات ابھی صحبت نہ ہوئی ہو کیوں شریف نے کہا اگر حیض کی حالت میں تم نے طلاق دی تھی ہو سکتا ہے اس وقت عورت کا مزاج تھوڑا سا بگڑا ہوا ہوتا ہے چلچلا سا ہوتا ہے اور مرد کو تھوڑی دوری ہوتی ہے نفرت ہوتی ہے شاید نفرت کی بنا پر یا مزاج کی تیز شدت کی وجہ سے طلاق ہو تو بھی سال میں طلاق نہ دو اور ایسے ہی جس پاکی میں تم نے عورت کے ساتھ صحبت کی ہے مجامعت کی ہے اس میں بھی اتنے طلاق دے دو کیوں جب بہت صحبت ہو گئی ہے اب تو مرد کو زیادہ کچھ دنوں تک مرد کو عورت کا خیال نہیں رہتا ہے عورت کو مرد کا خیال نہیں رہتا ہو سکتا جذبات میں طلاق دی ہو تم دیکھ لو پاکی کی حالت میں دے دو حیض کی حالت میں نہ دو اور اس پاکی میں دے دو جب صحبت نہ ہوئی ہو اس کا مطلب تو طلاق دینے میں سنجیدہ ہے تجھ کو واقعی پریشانی کوئی ہے جس پریشانی کی سے تو طلاق دے رہا پھر جب طلاق ہوگی شریعت کا چھوڑو بیٹھو طلاق رجی اور طلاق رجی کے بعد شریعت کا دیکھ لو کتنا مضبوط رشتہ ہے ابھی یہ پورا ٹوٹا نہیں ابھی پورا نہیں ٹوٹا اس عورت کو ابھی عدت گزارنی ہے
اس عدت میں ایک دوسرے کے ساتھ شادی بھی نہیں کر سکتے اور اس کی عدت تین حیض. اگر حائضہ عورت ہے اس کی عدت کتنی ہے؟ تین حیض. کشمیر کو یہ بھی پتہ نہیں عدت کتنی ہے, وہ کہتے تین مہینے دس دن ہے ہی نہیں بھائی, تین حیض. قرآن کا والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء, یہ تین حیض ہے. یہ تین حیض کیوں شریعت مقرر کی؟ مرد نے طلاق دی, عورت تین مہینے تین حیض تک کسی سے شادی نہیں کر سکتی ہے. اب یہ مرد سوچے گا میرے گھر کا نظام چلے گئے نہیں چلے گئے نہیں چلے گئے. اگر اس کو پتا نہیں گھر اجڑا ہوا ہے مجھے زیادہ پریشانی ہے, شریعت نے کہا تین حیض جب گزر جائیں گے یہ تم سے الگ ہو گئی, یہ بائنا بن گیا, تین مہینے کے بعد تین حیض کے بعد کسی شادی کر سکتی ہے, اس کو آپ نے حقوق دے دو جاؤ. لیکن اگر ایک مہینے میں مرد کا بھی دماغ ٹھنڈا نہیں ہوا, ہو سکتا ہے دوسرے حیض کے بعد ٹھنڈا ہو جائے گا, اور تیسرے حیض کا تو سن کر نہیں مجھ سے غلطی ہو گئی, میں اپنی طلاق کو واپس لینا چاہتا ہوں, میں اپنی زندگی اچھی طرح گزارنا چاہتا ہوں, شریعت کا رجوع کر سکتا ہے. بس ایک طلاق اس میں بھی قرآن کا فَإِمْسَاكُ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, اس کے بعد مسئلہ ہے. نہیں اگر کوئی دینا چاہتا نہیں میں تین ہی دے دوں گا, شریعت نے کہا دے دو الگ الگ دے دو الگ الگ دے دو, ایک پاکی میں ایک پھر صبر کرو, دوسری پاکی میں ایک پھر صبر کرو, تیسری پاکی میں دے دو. سوچو یہ تیسری ہے, فَإِن طَلَّقَ فَلَا تَحِلَّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, اگر تیسری آ گئی طلاق, تیسری طلاق کے بعد رجوع نہیں ہو سکتی. سوچنے بات پہ تو تین پر نوبت ہی نہیں پہنچائے, اگر پہنچے شریعت کا نہیں سوچ سوچ کر تین پاکی میں دے دو, یہ شریعت اصول. لیکن اگر کسی لڑکی نے نادانی کی, اس نے اٹھا کر حیض کی حالت میں طلاق دے دی, اگر اس نے اکٹھے اگر اس نے اس پاکی میں طلاق دی جس میں اس نے صحبت کی تھی, یا اس نے اٹھا کر اکٹھے تین یا دو یا چار یا پانچ طلاق دی, کیا ہوگا؟ شریعت کہتا ہے ہو تو گیا غلط لیکن طلاق ہو گئی, طلاق اس میں کوئی پریشانی نہیں, طلاق ہو گئی. اگر تو یسو کاش بیٹھ ساؤں گے یہ کیا دل لاش یہ تو کوئی اس نے کی آج موجود بنو مت دو ہتو کو تو بنو بے بنو دوسرا شو اگر تو دوسرا شو سوچو اکو دوسرا شو یہ چھنا اکھن زسا چھن کسن یوس بنا یہ سو اکو تاس بن دتاس دشن چھڈت دوسرا شو پدس اکھ روپے میں کسڑ پیسے میں سوٹ میں کوتا برابر ہے کتنے کٹ گئے, سو کا نوٹ کاٹو کتنے کٹ گئے, سو دو سو کا کاٹو دو سو کٹ گئے, اور ہزار کا کاٹو کتنے کٹ گئے, ایک نہیں کٹا سب کٹ. تین طلاق واقع ہو جائیں گے, اور یہ تین طلاق کا واقع ہونے کا مسئلہ کوئی حنفیوں کا مسئلہ نہیں ہے, کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہے, حنفیوں کا مسئلہ نہیں ہے, شوافی کا مسئلہ نہیں ہے, صرف مالکی اور حنبلی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں پوری امت کا اتفاق, پوری امت کا پوری امت کا اتفاق. آپ نہیں دکھاتے صحابہ میں کوئی اختلاف, آپ نہیں دیکھتے ائمہ اربعہ میں کوئی اختلاف, بعض وہ کہتے ہیں شوافی کہا جائے, کہتا نہیں ہے, ہم تو کہتے ہیں تب بھی اگر کسی نے اکٹھے تین طلاق دے دی غلط ہو گیا لیکن طلاق ہو جائے گی. امام شافعی کہتے ہیں نہیں, اگر دے دی دے دی کوئی مسئلہ غلط بھی نہیں ہے. امام شافعی کتاب ام میں لکھتے ہیں کہ طلاق ہوگی, بس چاروں ائمہ کا اتفاق ہے, صحابہ کا اتفاق ہے. آپ ایک مثال بھی نہیں دے سکتے پورے قرآن میں کہ قرآن میں کہیں لکھا ہو ایک طلاق تین طلاقیں دے دی وہ تین طلاقیں نہیں ہوئی یا تین کے بدلے میں ایک ہی ہوئی. دیکھو یہ ہم کہہ رہے ہیں اس وجہ سے, پہلے تو ہمیں وہ کر رہا ہے کون طلاق کی نوبت نہ پہنچ, لیکن کسی نے ناداری اگر کر لی, کسی نے بیوقوفی کر لی, پوری امت کے اتفاق ہے وہ طلاقیں واقع تینوں ہو جائیں گی, تینوں ہو جائیں گی, اس میں کسی کا اختلاف. آپ قرآن میں نہیں دکھا سکے کوئی آئے جس میں یہ لکھا ہو کہ تین طلاق اگر دے دی تو ایک ہوگی, نہیں ہے پوری قرآن, پوری قرآن کو اٹھا کے دیکھو کہیں آیت نہیں ملے. آپ حضور علیہ السلام کے زمانے کا کوئی واقعہ نہیں دکھا سکتے, نہیں دکھا سکتے کہ جس میں کسی عورت نے مرد نے اپنی بیوی کو تین طلاق دی ہو اور حضور نے کہا نہیں تین نہیں ہوئی ایک ہوئی, نہیں دکھا سکتے. اس کے مقابلے میں احادیث میں موجود ہے, احادیث ہے بخاری شریف اٹھا کے دیکھو, امام بخاری باضابطہ عنوان قائم کیا, باضابطہ عنوان قائم کیا کہ تین طلاق عنوان قائم کیا. وہ کیا حق ہے ماں؟ حدیث ہے عائشہ صدیقہ کی, ایک عورت نے مرد نے اپنی بیوی کو تین طلاق دی,
حضور نے حضور سے پوچھا گیا کیا وہ پہلے شوہر کے لیے حلال ہے دین کے بعد؟ حضور نے کہا نہیں نہیں جب تک وہ دوسرے کے ساتھ شادی نہیں، پھر اس کے ساتھ عدت کے بعد اسے شادی کرنی ہے، پھر اس کے ساتھ اس کو رہنا ہے، حقوق کی صحبت ادا کرنی ہے، حجامت کرنی ہے، پھر وہ اپنی مرضی سے اگر طلاق دے گا یا وہ مر جائے گا پھر اس کی عدت ختم ہو جائے گی، اس کے بعد نکاح کر سکتی ہے. تو بخاری نے بات بتایا تین طلاق کے بعد رجوع نہیں ہو سکتا ہے. ایک کا تذکرہ بخاری میں بھی نہیں دکھا کہیں، بخاری میں قرآن میں نہیں دکھا سکتا، بخاری میں نہیں دکھا، بخاری میں یہ موجود ہے. ایک مرد نے طلاق دے دی تین، حضور نے فرمایا حلال نہیں ہے جب تک کہ وہ دوسرے طرف نہ کرے، اس کو کہتے حلال ہے. بخاری میں واقعہ ہے ایک عورت کو خاوند نے طلاق دی، اس کی شادی دوسرے کے ساتھ ہو گئی، اس عورت نے کہا یا رسول میں دوسرے پہلے کے پاس جانا چاہتی ہوں. حضور نے کہا تب تک نہیں جا سکتی پہلے کے ساتھ جب تک کہ دوسرے شوہر کے ساتھ تمہارے ازدواجی تعلقات قائم ہو جائے، تب تک نہیں جا سکتی. بخاری موجود ہے، بخاری میں روایت موجود ہے. ایک شخص کا مسئلہ ہو گیا لعان، لعان ہے ایک مسئلہ، ہمارے ایک لعان کا مسئلہ ہے، وہ تو ان باتیں ذرا عوام پریشان کرتی ہے، تھوڑی سی سمجھ میں نہیں آتی. لعان ہے، لعان کا مسئلہ اگر میاں بیوی میں تھوڑی پریشانی ہو گئی، پریشانی ہو گئی کہ مرد کو اپنی عورت کے بارے میں شک ہو گیا اور اس نے اپنے غلط حالت میں مرد کو اپنی بیوی کو دیکھا کسی مرد کے ساتھ، اللہ بچائے. شریعت کہتی ہے اگر شکایت کرو گے گواہ لانے پڑیں گے، اور گواہ کہاں ملیں گے؟ اور عورت کہتی ہے مجھ پر الزام لگا رہا، الزام لگا رہا، مجھے تو ایسی شکایت نہیں ہے. مرد کہتا نہیں میں نے دیکھا. برا جب یہ مسئلہ اس کو شریعت دیکھا، میں تم آؤ قاضی کے پاس، امیر المومنین کے پاس آؤ، دار اسلام میں مسئلہ ہو سکتا ہے یہ حال کہ تم جاؤ، مرد کہے گا میں نے ایسا پایا، عورت کہے گی نہیں مجھ پر الزام. اس وقت یہ دونوں قسمیں کھائیں گے، وہ قرآن اس کا تذکرہ ہے. قسمیں کھانے کے بعد ایک شخص کا واقعہ پیش آ گیا، اس نے پہلے ایک آدمی کو بھیجا جی حضور سے پوچھ لے، میں مجھ کو اپنی بیوی کے بارے میں شبہ ہے. پھر وہ خود حضور سے پوچھنے لگا یار سو میں نے خود دیکھا اپنی بیوی کو ایک آدمی کے ساتھ، حضور نے دونوں کو بلایا. پھر آیت نازل ہوگی کہ میں لعان کراؤ، لعان قسم ہے، قسمیں کھانے. جب قسمیں کھائی حضور کے سامنے، بخاری میں روایت ہے کہ حضور ابھی کچھ کہہ ہی نہیں پائے تھے، اس نے کہا یا رسول اللہ اگر میں اس کو اب بھی روکوں گا تو اس کا مطلب میں جھوٹا ہو گیا. حضور اس نے حضور کے سامنے اس کو تین طلاقیں اکٹھے دے دی. تین طلاق کیا دے دی؟ حضور کو دیکھنے پہلے ہوگی جذبات میں آ کے اس نے طلاق دے دی. بخاری میں تین طلاق، تین کا تذکرہ ہے، تین کے ایک کا تذکرہ نہیں ہے. ایک مرتبہ ایک شخص کی شکایت حضور کے پاس آ گئی، اس نے اپنی بیوی کو تین طلاق اکٹھے دی، نسائی کی روایت. حضور اسلام نے اچھا میرے ہوتے ہوئے تم کتاب اللہ سے مذاق کر رہے ہو، کھلواڑ کر رہے ہو. اور بہت غصہ آ گیا، اتنا غصہ آ گیا ایک آدمی کھڑا ہو گیا، یار اس نے آپ مجھے عشاء میں سے گرد اڑا دوں گا. یعنی اس کا مطلب ہے تین طلاقیں ہو گئی. اگر تین ایک ہی ہوتی ہم اس کا کہتے کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ارے آ جا تین طلاقیں ہم اس کو مسئلہ حل کریں گے. حضور بگڑ رہے ہیں، حضور ناراض ہو رہے ہیں، دوسرا آدمی اس کو دھم کہہ رہا، ہم اس کی گردن اڑا دیں گے. لیکن حضور یہ نہیں کہ بھائی ایک ہی ہوگی جاؤ ہم تمہیں پناہ دیں گے. حضور ناراض ہو رہے ہیں اور ہم پناہ دینے جا رہے ہیں، ہم مودی کا سہارا لینے جا رہے ہیں. غرض احادیث میں کہیں ثابت نہیں ہے. ایسے ہی دوسری حدیث کتاب میں دیکھو، ہاں ایک رواج سے لوگوں کو اشکار، وہ تو بہرحال ایک علمی بحث ہے، میں تھوڑا سا چھیڑ دوں گا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت، وہ لوگ سمجھتے نہیں، بس اٹھا کر کر دیا مسئلہ. وہ کہتے ہیں حضور علیہ السلام کے زمانے میں، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں اور حضرت عمر فاروق کے شروع زمانے میں تین طلاقیں ایک تھی، تین طلاقیں. پھر حضرت عمر فاروق نے تین کو تین بنایا، تین کو بنایا. اب ذرا سوچ لو، کوئی چیز حضور کے زمانے میں تھی اور کوئی چیز ابوبکر صدیق کے زمانے میں تھی، کیا عمر کے پاس اتنی طاقت ہے وہ حضور کی شریعت کو بدل دیں گے؟ کیا آپ تصور کر سکتے عمر فاروق ایسا کر سکتے؟ سوچ تو لو، عمر جس کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا عمر اس امت کا محدث ہے، عمر کے بارے میں بخاری میں روایتیں ہیں کہ حضرت عمر فاروق فرش پر کوئی چیز سوچتے، فرش پر کوئی چیز سوچتے ہیں عرش والا رب اس کے مطابق حکم نازل کرتا.
جس کو کہتے ہیں موفقات عمر، عمر زمین پر کوئی چیز سوچتے ہیں، زمین پر کوئی چیز سوچان عرش وال خدا شتے مطلب حکم نظر یوت نفر بدلایا نبی سن شریعت، اور یہ بھی حلال حرام کا مسئلہ، یہ عام مسئلہ نہیں، نفل کا نہیں مستحب کا مسئلہ، حلال تو حرام کا مسئلہ. اگر حضور نے اس کو تین کو ایک مانا اس کا مطلب ہے نکاح کی گنجائش ہے، اور حضرت عمر فاروق کو تین مان رہے اس کا مطلب نکاح کی گنجائش نہیں ہے. اب عمر فاروق اگر ایسا مسئلہ کریں گے کیا آپ عقل سوچتے ہیں عمر مومن بھی رہے نہیں رہے؟ ارے عمر کے بس پتہ ایمان کا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، کیسے ہو سکتا ہے؟ سیاست نافذ کریں گے، قانون نافذ، کیسے قانون بدل سے نبی کا؟ پہلے اسی پر غور کرو، کیا ہو سکتا ہے عمر فاروق ایسا کریں گے؟ اچھا دوسری بات ہو، مان لیا، مان لو عمر فاروق کے زمانے میں تین طلاقیں ایک تھی، اس کا مطلب تو پھر یہ ہو گیا کس نے کہا چشی اس سے طلاق، یہ کیسے اکوئی بنو؟ آج انس آخ طلاق، دو دے انس آخ طلاق، تری دے انس آخ طلاق، ان کے قسم کرنے یا کسی میں سب اکوئی بنو؟ یا حضرت عمر فاروق کے کہنے کا مسئلہ پھر یہ ہو گیا کس ہو کہ ایکس طور پر کی مزدی آخ طلاق، بکس پر کی مزدی بے آخ طلاق، بکس پر کی مزدی آخ طلاق، یہ مطلب کہ تری طلاق گئی تھی اکوئی بنو، چاہے سو تری طلاق کوئی ساتھ دیکھ الگ الگ دکھا، ایک وڑے دکھا، کتنا جیسے بھی دیکھ ایک ہونی چاہیے، حالانکہ دنیا میں اس کا کوئی قائل نہیں. یہ کیسے لکھے مسلم مسلمان، یہ مسلم میں کہاں لکھا ہے تین طلاق اگر اکٹھے دیے عمر فاروق کو ایک مان دیتے، یہاں تو اتنا لکھا تین طلاق ایک تھی، اس کا مطلب ہے تین طلاق اکٹھے دے دو پھر ایک مانو، تین طلاق الگ الگ تب بھی ایک مانو، اگر آپ اس کے قائل کو کوئی دنیا میں کوئی قائل نہیں. یہ جو تفریق کرتے ہیں اس حدیث میں، تفریق حدیث میں نہیں، اس تفریق حدیث میں بالکل نہیں. اب کیا مسئلہ ہے؟ دیکھو اس حدیث پر فنی اعتبار سے علماء نے کچھ اعتراضات کیا اور شدید قسم کے اعتراض، یہ روایت صحیح نہیں. مسلم ہے ٹھیک، مسلم ہونے کا مطلب نہیں بالکل صحیح، مذہب ہے. دیکھو ہم اس مثال بات اسی مسلم میں روایت موجود ہے، کیا کریں گے وہ لوگ جو مسلم کی روایت کو سوچ سوچے سمجھے پیش کرتے ہیں؟ کیا ان لوگوں کا حال ہو جائے گا؟ امت کا تو شیرازہ بکھر جائے گا، عمر فاروق پر اعتراضات کھڑے ہو جائیں گے، دشمنوں کو عمر فاروق پر اعتراض کا موقع ملے گا. اسی مسلم میں روایت موجود ہے کہ متا جو روافض کہتے ہیں شیعہ کرتے ہیں، متا ہمارے تو حرام ہے، مسلم میں لکھا ہے متا حضور کے زمانے میں جائز تھا، متا ابو بکر صدیق کے زمانے میں جائز تھا، متا حضرت عمر فاروق کے شروع زمانے میں جائز تھا، پھر حضرت عمر فاروق اس کو حرام کیا. اس کا مطلب ہے اگر آپ اس روایت لوگے مسلم کی، وہ روایت لوگے، یہ بھی لینا پڑے گا آپ کو، پھر آپ کو متا کو حلال کرنا پڑے گا، جب حضور کے زمانے میں حرام نہیں تھا عمر فاروق نے حرام کیا. ایک تو آپ کے لیے متا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور دوسری بات یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ عمر فاروق پر اعتراضات کھڑے ہو جائیں گے، ارے عمر دین کو بدلنے والا اور سنی کی کتابوں میں لکھا، کیا آپ عمر فاروق کو یہ الزامات دے سکتے ہیں؟ اور عمر فاروق پر کیا مسئلہ؟ عمر فاروق نے آپ کو قرآن جمع کرنے کا مشورہ دیا، بخاری میں روایت ہے کہ جب جنگ ہوئی، جنگ امامہ، بہت سارے صحابہ اور حفاظ شہید ہو گئے، سیدنا عمر فاروق آ گئے حضرت ابوبکر صدیق کے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو بکر صدیق امیر المومنین ہے، عمر فاروق کہہ رہے ابو بکر حفاظ شہید ہو گئے، حافظ لوگ شہید ہو گئے، صحابہ شہید ہو گئے، ابو بکر قرآن کو جمع کریں گے، قرآن کو جمع کریں گے. ابو بکر کہہ رہے نہیں میں ایسا نہیں کروں گا، جو حضور نے نہیں کہ میں نہیں کروں، لیکن عمر صاحب بار بار کہتے رہے، ابو بکر کہہ رہے اللہ نے میرا دل کھول دیا. پھر زید کو پکڑ کے لائے، زید سے کہا قرآن کو جمع کرو، زید نے کہا میں کیوں وہ کام کروں گا جس کو حضور نے نہیں کیا؟ واہ حضور نے نہیں کیا اور عمر کرنے جا رہے، ابو بکر جا رہے کرنے کے لیے، لیکن زید کہتے ہیں نہیں میں نہیں کروں، بکر نہیں کرنا پڑے گا. زید کہتے ہیں مجھ کو کہہ دو وہ پہاڑ اٹھا کر یہاں لاؤ، اس پہاڑ کو اٹھا کر میں وہاں لے جاؤں گا، یہ کام تو میرے لیے آسان ہے، لیکن میں وہ کام نہیں کروں جو حضور نے نہیں کیا، میں کیوں قرآن کو جمع کروں؟ لیکن بہرحال عمر فاروق کا تقاضا بڑھ تر بخاری شریف کے روایت ہے، حضرت زید کا بھی دل کھل گیا اور اللہ نے ان کے مشورے سے پورے قرآن کو جمع کر. اب آپ کو کل کہیں گے میں پورا قرآن جمع بھی کیا عمر فاروق، مجھے نبی کے دین بتا سکتا ہے، کیا وہ قرآن بھی محفوظ ہے؟ ارے نہیں، عمر فاروق کے بارے میں اگر تم معمولی اعتراض کرو گے نتیجہ یہ ہوگا پوری شریعت متزلزل ہوگی، پوری شریعت پر آپ اشکال کراؤ گے. یہ رواج جو ہے مسلم کی رواج، پہلے تو یہ سندن صحیح نہیں ہے، اس میں اضطراب ہے، شدید قسم کے اضطراب، علمی اصطلاح میں اضطراب، اس میں شاذ ہے یہ رواج،
یہ صحیح روایتوں کے خلاف ہے، اجماع کے خلاف ہے، دوسری چیزوں کے خلاف ہے، فنی اعتبار سے یہ روایت صحیح ہے. اب ہم کہتے ہیں چلو ضعیف اس کو، کمزور کو، اس کو کوئی مطلب تو بتا، دلیل کیا ہے، وجہ کیا ہے. تو ہم کہتے ہیں جب تم مسئلہ حل کرو گے تو مسئلہ حل کرنے کے لیے یہ نہیں کہ آگ دلیلہ تجھے پکی ضعیف تجھے یہاں، جب کسی حدیث کو آپ حل کرو گے تو اس مضمون کی تمام حدیثوں پر جمع کرنا پڑے گا. حدیث کیسے حل ہوتی ہے؟ ایک حدیث اٹھا کر مسئلہ خراب ہو جائے گا. آپ کیا کہیں گے؟ تمام حدیثوں کو جمع کرنا پڑے. یہ حدیث کہاں کہاں آئی ہے؟ تو جب ہم دیکھیں گے اس حدیث کو، یہ تو بہت ساری روایتوں میں آ گئی ہے، ابو داؤد میں آئی ہے، نسائی میں آئی ہے، اور دوسرے حدیثوں نے اس کو مسئلہ کو حل کر دیا. کیا مسئلہ حل کر دیا؟ کہ ایک عورت ہے، اس کی شادی ہوئی ہے، ایک عورت ہے جس کا نکاح ہوا شادی نہیں ہوئی، جس کی نکاح بھی ہوا شادی بھی اس کو ہم کہتے ہیں مدخول بیاہ، اور جس کی نکاح ہوا جس کی شادی کو غیر مدخول بیاہ. شریعت کا مسئلہ ہے یہ نکاح آج گمت خاندر آج گمت کی امی زائی من چچی طلاق پتہ انہیں چچی طلاق چچی طلاق امیس پہ یہ اپنی طلاق امیس پہ رنگم سے طلاق تیچی گر مدخول بیت کی آخ طلاق یہ مطلع یہ کہے بھائی نا امیس پہ رنگم سے زد طلاق لیکن اگر امیس سے صحبت از گمت رخصت دی از گمت امیس پہ چچی طلاق چچی طلاق چچی طلاق امیس پہ رنگم سے طلاق امیس پہ رنگم سے طلاق یوزنی مسلم چی روایت یہ مسلم روایت بارے میں ابو داؤد اور نسائی شریف وضاحت کران یہ چھ خوش مسئلہ کہیں تر یہ چھ مسئلہ سے یا زانی سے نکاح گمت لیکن وہ یہ تس رخصتی گمت سے تا زانی من مرد تشی طلاق تشی طلاق تشی طلاق امی زانی چی پیوان یہ ابو طلاق نمز طلاق پیوان سنا یہ چھ اک خاص صورت یہ چھ تمام صورتوں سے یہ تعلق ہے یلی یہ ذرا اللہ کو مظہری بارے کو مسئلہ حل عمر فاروق کو انہیں اعتراض دی کھڑا کی اجماع سے خلاف دی گا انہیں کی قرآن سے خلاف دی گا انہیں کی اور صحاب سے بنے یہ تو عمر فاروق کو نہیں مسئلہ حل کر تو شبنا عمر فاروق کو ٹھاریا نہ ونس کا عمر فاروق چھو سو شخص سو چھو اگدہ کو ممبر اس پر کھڑا اور امیش پلو لگت جور پلو لگت جور پلو لگت امیش کو نفرات کھڑا عمر یل بیت المال من پلو تر ہر ایک اس اکوی اکوی پلو سے تر اکوی سے کت کن زاس یہ مجھے کسا بروکن کھڑا رہا یہ چاہ سون دور اس کرو چاپلو سی آشا سون دور اس منو نو پوسی کی آشا سون دور اس کرو موتی سی بائی نا عمر فاروق اس کو آج جامی ان مون کھڑا سے کتن زپل سید عمر فاروق واہ کیا جواب دی امت دروکی پر نیجس منو گو بطلا تھوت و نمیز دی جواب ہم پلو سے کہتے آئے نیجو سے دینا جدا تو بوزی ہوس آج میں ہس تو آخ پلو مینس مہلس تو تو آخ پلو ام عمر سا شو پرن پلو آخ آخ دو تمس میں لاغ سے جو رہا کیم دو جواب ایک اس پیت اس پیڑے جیسا نہیں بد اگر یہ بدلا ہی مسئل خدا نے کاس کر تا کہ یہ دکھنا کس ہوں بڑے سید عمر فاروق محجد نبوی اسم آئیتا خود بھی دیوان خود بھی دوران سن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اور لوگو مہر مکر ازیاد کی لمبرس میں تو امام اک مسلوس اک پٹون اک زنان کے کھڑا بوڑھ زنان کے کھڑا عمر سکت کا حق تحدید کرت قرآن و ان آتیتم اہداؤن قن طورا اگر تو یاسو ڈیرو ما دیتو تو کیا شوی کرو قرآن کو عمر فاروق کے خاموش قرآن چاہد یا شخص مسجد میں سے ایک عام افر سوال کرت یا شخص اک زنان ہے کہ باق صلاح کرے صاحب سے مبروک کرنے بنان چھے صحیح کیا شریعت نبی سے پر نہیں شریعت ہے کیا بات نہیں عقل چھنا نو مند اس مت عمر فاروق اس کیا چھے مصبت مامل پہ یہ حدیث مسجد صحیح کی فنی ایربور کمزوری یا ام حدیث کو تعلق چھے بیر مسجد صحیح احسا چھے کو تعلق ہے غرض بو کارا بچو رات من ٹاکن پر لیوات تو سو ٹاکن دیتو پاس یوزنی مسجد کی نس ترمو چھے کوٹن ترمو چھے یا بکی نس ترمو چھے حکم نس ترمو چھے مسجد یہ چھ تہن خطر آزمائش یہ چھ سانہ خطر کیس کیا ات پٹھ نے سمجھوت کرن بل تیار وچھو احمد کیا مسئلہ پڑا تو شری طور پر کیا مسئلہ اگر مرد جو غلط طریقے سے سے طلاق اس کیا بنو طلاق پہ قرآن کیا بنے طلاق پہ حدیث کیا بنے طلاق پہ مفتی کیا بنے طلاق پہ امام ابو حنیفہ کیا بنے طلاق پہ امام شافعی بنے طلاق پہ احمد بن حنبل بنے طلاق پہ تمام ونس طلاق پہ مودی ونس طلاق پہ نکی رٹن سے پنے کھان دائیں
کیا رٹنا طلاق یہ زوی مس کوئی کور مس بس یہ چھ پسند جائز کہ ناجائز کوتا بے غیرت سی مرد یس پنی کور سوز طلاق پت کوتا بے غیرت سی زوی یوزن حرام طریقے زندگی کس پسند کرے اور اگر ہم خدا نے کہا ان پتہ شور کی زا یہ چھ حلال کن حرام یہ نسل کوتا زیٹ پچ یہ بدا بگی ببال کس مودی سے تو دس تک بچائے نا لیکن سکھا زارا کرے گا اگر مودی دزون سوال سکھا زارا کرے گا اقلی تو سوچو شریعت ونان حرام یہ ہیک نہیں بسیت بسیت کی جج ونان تو حلال نسا یہ ہیک بسیت تشی سو بس عقید مش مر تشی سو بس عقید مش رو برکن کھڑا گسون تلا تزگر امان تزگر ان کس مودی یہ بچاؤن کرد تزگر ان کس جج یہ بچاؤن کرد تزگر ان کس وکیل یہ بچاؤن کرد کسی ان کس مورید مفتی یہ بچاؤن کرد تو سرے خود بڑھو بس تشی آنا کر مردن غلط کر زنان سوچن مین آخری فضل کے رب العالم لیکن بکر نے پانی آخرت کرا کوئی بول سوچن کبر بول سوچن کوئی بول سوچن ٹھیک اگر میں تک زی کوئی تکلیف بول غلط طریقے پر تجھ کچھ طلاق تو بہرحال بہمس نے یہ بات لکھی بات لکھا تھا مزہ لیکن پانی کور کرن بھی خراب عقل سے سوچ اور تم پچ وکیس ہندوستانی علماء سے لگی خاص طور آل انڈیا مسلم پرسنا بول خاص کر علماء دیوبند اور تو چھوچا علماء دیوبند کو یہ اجتماع تھوڑا سا غیب کرنے سے تو ہی بھی جنن تیار نمبر آگ غلط طریقے پر دے مون طلاق اگر غلط طریقے پر غلط طلاق گو پیس اس کرو کام اس ہمون شر امک سہار کوٹ سہار کی اس ہمون دین کوئی سہار صبر کی مظاہر کرو تکہ بہر آچے یقین مرن پر مطلی دوبار تم پتا کر صبح ضرورت پی پر امن طور پر مطلی ستھوت اور اس کرو مجبور مجبور کرو اس کس گورنمنٹ یعنی ان پر مفصلہ انشاء مسلمان تس گن آس اس کن وچن اس اشا رگن مت گن خون کن آب چھ بڑے بنگری چھن تس گن لاگے لیکن تتھے کنا یت کا علماء تہ بانن پور امن یزن جمہوری تو طریق چھ تتھے کرا ما ویس پر حق ہو کرو نے اس کی یم سے پلٹ اس خدا نے کتا مست گیس کرا جے اس طریق اس ہاں کا مول وی بن تہ ہور یار وچ مول وی دیور منان تمن گبن مول وی کرن تیل منے سی کسے کرن سچ تہس کتھا سگ ذمہ داری چھ سوین علماء کن تے ساتھ کس سے کتھ کرنا تیار دوستانہ ماحول کا پریشانی چھ نکی کس سے غلط فہمی اس ہکو سے دور کرے اور بے گل یار تھاون صاحب سب ہکن غلط پر اتفاق کرت کی چور امام ہکن غلط پر اتفاق کرت کی قران تو حدیث ہکن غلط ہو رہا چھ تے ہاں سمجھ مل اس سن بو اس کو تئی تاسا کو اس اخبار میں انشاءاللہ مدد اور تیم پد بن بیا کر یم زن ماحول گرن من یا بستی میں ملاقات گمت تب وت زٹ رات تھوت امن مسلم کر کوٹس مو نیو تھی مسلح بنائے تھی کوٹ یہ مسلح اس ولو بس اس ون تور کی اس کرو پن علم نش مسلح حل اس جائے سے مجھے من نفر تھان مچھ واقعہ خود یہ اس اس اگر یہ سب بناون کیا بے اثر اگر یہ اس دن حیثیت کی آپ کیا علاج آج یہ علاج کہ اس کرو کام اس گسن عمر کوٹن اچ کوٹ خدا سو ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك الفاسقون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك الكافرون فاست سون چکس خدا فاست سون چ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فاست سون چ قران حدیث میں نیور چنا او ماس کے متفرد کا یمن میں پای برو کے بیان کری اصلی ش ایسے نمن دینی یا تجری ادار چ ایسے امن اراد عزت او مسلسل کے کورس اور تب کورس من کر مختلف انداز پن نوجوان دینی تربیت بن مسلمان دینی تربیت یہ اس امو تھوڑا سا آغاز مزہ و طلاق نچن طلاق یہ کہ نچ وار یا مسئلہ انشاءاللہ من بیان کرے تو یہ کہ شریعت نش بے خبر تو یہ روز بے خبر کہ یہ لس بے خبر ادا چھ گسان دشمن زور اگر اچ من پران اور مد ہے اگر پنن مسئلہ اس نے خراب بیا کے مداخلت کرے تو کہ تن پن شریعت کریو حاصل علم حاصل کریو اور علم یہ حاصل کریو انشاءاللہ ام مسائل گسان کھڑا کہ اللہ تعالی دی مت تو تی امن توفیق و اخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یہ کو کہنے لکھانس طلاق کی بدعت کیا ہے طلاق کی بدعت کو جو سنت خلاف ہے سنت خلاف سے کیا کو مسئلہ ایسے میں یہاں تو دیو اخ طلاق اگر کنس ایک وٹے دی ز ایکو بدعت اگر ایک وٹے دی تری ایکو بدعت اگر حیض کے ساتھ میں طلاق دی کو بدعت ہم جو سری بنا خلاف سنت کیا ہے سنو
لیکن سوال چھ اگر بدت غلط طریقے سے پر طلاق دیت بدت دیت طلاق یہ پیوا کنا سرش ونا کیا سرش ونا کیا مذہب دی مثال اکھنی سوٹر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ بن عمر نیچو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یل تیمس نیتر گاو یل تیمس نکاح گاو پت نوجوان یل نکاح گسان چھ یہ حضرت کو پنے زائن سے یوت حضرت عمر فاروق باشا کہ آمالا لج کوتا ہی گسان آمالا لج کوتا ہی کس چرا نونو خاندر گسان حضرت عمر فاروق بولو گبر سو کیوں دلیل سو شکاس جاتے وہ یو رہے آسن کوتا ہی باسا میں بابا کیا حضرت کیا بھائی دبنس میں شے باتان سے گئی دی مزائی سے تھوڑا مسئلہ خراب دیوی مزائی تلا زران دیو کیا کیمون سید عمری وہ کیا کہے بچہ زوئی راٹے ہی کہنے موئے دو حکم سے راٹے عمر فاروق یہ کو پریشان کس حضرت دی عبداللہ ابن عمر بارا ایمان ہوئی موئے لچہ جذبات پاپات ماں چھتے بارا ایمان کو نجات آتم گورا پورا عمر فاروق رو میرا گوبر خود روایا ہم یہ سنت لئیت وہ کیا کہے جنہا دوئی میں پھین ایمان تو عمر فور اپشن جذبات خوصہ دیمان کیا دیں دلیل چھ یہ میں طور پھر مول ترائیم نگا کین دین اور موئے سن حکم دیچی مانو یہ از گو در سپریم کورس سون سپریم کورس حضرت نبی پا یا رسول اللہ بابا نظرنم ایک پیر طلاق اس میں حسکے یہ کہتے ہیں آدو شکونا باب طلاق دی وہ کیا کہا حضور ایسا فرما اطی ابا کا من باب سن حکم دیو طلاق مگلے ہاں سکری بورٹ دکھا بورٹ ہے کاز گو حضرت عمر عبداللہ بن عمر آئے مگلے نا سوری سہر رکو سوری سہر ایمان عبداللہ بن عمر مہل بس ہے نا میں آبا ایمان شوشہ سے طلاق دیو کیوں کورا ایمان تو میسے جو تس طلاق ایسا کے دن طلاق کاز یوں طلاق پانے کھانا لیل ایسا کے دن طلاق ایم کورنا پاچھ میں اور کرنا ہوا بارا جو گاو یوتی طلاق دیو پتہ لوگ پتہ سیدنا عبداللہ بن عمر یوزن طلاق دیوت اس گرنج قسم خانداری حیض کے ساتھ اور حیض کے ساتھ میں طلاق دیوچی بیدت کیا سی دیو نا ان کیا چیز ان کو خبر میں مبارن بول چھو بار بار نافر وجہ کران تو ٹھوکی تھا کان طلاق یہ کہتا سے وہ واتا ماتا وہ سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ دمنا سے یہ کو بے اٹھ ایسے اس میں طلاق لیکن کہتا آدم رضی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ گئی حضور اس نشتی یا رسول اللہ غلط انداز میں کو طلاق وہ کیا کرو حضور و فرماس امہ من رجوع کر طلاق میں واپس طلاق کیا نیسا برحال ان کو رجوع یہ تو انسان آخ طلاق دیمان چھ بات کہہ رجت برو دیمان دون طلاق کی اختیار کسا امہ جو پورا زندگی تری طلاق گئی اگر آج جو آخ طلاق ہیں دہ ویری جو تن بیا گئیز اگر بے وہ دیمان دہ ویری بیا کس گئی یہ چھ آخ کا کیا مجرہ یہ نہیں کی بے کیا واپس چھوڑ مد واپس مطلب گو سے مگلے اختیار ات مد راک روپے کرس خرچ دہاو مز کرس خرچ اک روزے نہ ہوئی کل روزے نہ یہ مطلب کہ دہی نے بے واپس ہے برحال گو مسل حضور ونس مسلمس مچرا سکر رجوع اور شریعت مچ رجوع تیل ہے کہ جیسے یہ طلاق پی یہ مطلب گو امس پیو طلاق حضور مون طلاق پیو دہو ونس سکر کیا بکس رواد مچ آمہ پر مسل سیدنا عبداللہ بن عمر نے یہ رجوع کر بہرحال حضور دبا اگر سے بے شی پر طلاق دی تیل جے طلاق پت کوئی کی مزید طلاق لیکن تیس کاز میں تو فکر بول سے ناراض کی وجہ کیا ہے یہ بات نماز گسن کیا ہوتا ہی برو سے ٹھیک عمر فاطمہ منا سے طلاق دی ضرورت تھا اے پر سے تو حضور یا رسول اللہ میں زاو اکو طلاق اگر بتر دے ما ایک وٹ حضور فرمایا ہاں ہاں اگر ایک وٹ دے زاک تے نو سے دی سے رجوع کرن اختیار اے مست غرض ان دو طلاق کی بیرات لیکن طلاق کی بت سہای پر نتیجہ اگر کا غلط طریقے سے پڑھ کرو تم نتیجے نے تم نتیجے مثلا تو جو آج اکثر لوگ ایسا کام کرا لون تراوا بجلی اور آپ کرا گرم کم سے مچھو تو آپ کرا ایشا ناجیز کن جائز یہ وضو کرو گوا گر گئے گو وضو گاو گرا گیا رکھ نماز دے گئے گنا اتھے کنا جب بیدر طلاق جو دن سو بیاو گرا گاو گول ٹھوچت مر انسان سو نکے میں گلدی سان گول ہنم تو آج اگر گلدی سان جسر تل گئے سے مارو سو موتا کن مو ہوش ہوش جنہ اتھے کنا جب گول رہا ٹھوچت یہ بیاو حدیث مچ آمد حدیث حسن جی یہاں سلاس جد ہن جد عزل ہن جد ہم ترے چیز تم اگر مزاق اس من کرو تو آج پیل اگر
سنجیدگی سان کرو توج پہ تم مچ طلاق گنان گنان دیو توج پہ طلاق گنان گنان دیو توج پہ غلط طلاق اگر بدعتی بدعتی آسی غلط طریقے سے پڑھتے ہو سہائی پرو نا نتیجہ ہائی تاچن پریشانی ات اتبار شیر میں مسائل کہاں ونا سد بتو نتیج نہیں کی اگر غلط طریقے سے طلاق دی بڑا تم نتیجہ تم پتھے پن کول مس رجوع اللہ تعالی دین میں تے توتی امن توفیق واخر دعوانا ہاں یہ اسل کورمت پریس ریلیز اخر تو اتھ منچ واریا تفصیل موجود اسلام گڈر چس عنوان اسلامی قانون میں مداخلت قابل قبول نہیں ٹھیک چھا کن سو کرے چھ جاب دمو کرنے پانچ اخر مز یوزر اجلاسس مز گئے اس کے کات اوم کے گزرا بو تہ کیا ذمہ داری علماء کیا ذمہ داری خطیبن کیا ذمہ داری امامن کیا ذمہ داری مردن کیا ذمہ داری اور زنان کیا ذمہ داری نمبر ایک علماء و خطبہ اور دانشوران قوم و ملت نکاح و طلاق اور حقوق زوجین کے موضوعات پر خصوصی تیاری کے ساتھ روشنی ڈالی مسلسل سمجھے کہ طلاق نکاح کیا چیز ہے اس حوالے سے اجتماعات محافل اور تربیتی کیمپوں کا انعقاد کیا جائے میاں بیوی کے اختلاف کو دور کرنے کے لیے کاؤنسلنگ سینٹر ہر شہر اور بستی میں قائم کیے جائے ٹھیک اتفاق پہ کرو انشاءاللہ نمبر دو عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ مسلم بچوں کو مذہبی تعلیم بھی لازمن دی جائے تاکہ اس قسم کے ناپسندیدہ واقعات رونما ہی نہ ہوں جو کہ شریعت کے اصل منشا جو شریعت کا اصل منشا بھی ہے اس کرو بچن دینی تربیت کورن دی کٹن دی تاکہ ان پریشانی گھسنا ایسے نمبر تھری چونکہ عدالتوں پر پہلے ہی بہت زیادہ بوجھ ہے اس لیے مسلمان شریعت سے جڑے معاملات علماء کرام مفتیان اعظام ائمہ مساجد سے ہی حل کرائے ہو بچیر جج کی فرصت بھائی تم سے کرا تری ہی بھائی پوس کزور کرا دبا اگ دو گوزن دبن اور بے بار دنیا تم بوگر سوری مر سن جائے دا ورو ہاتھ ہاتھ کو نالا ہس کو دا اگس ہاتھ کو رات بھی کس ورو کل اکات پڑ گو نیا ائے پر گئے عدالت کیا گئے عدال سے دیوان تاریخ کا نمیس تے مگلے ہاتھ کو لاتے نمیس تے مگلے ہاتھ کو لاتے یوں تھی ہم بڑھ لے گئے جاجر ہمونے وہ کری یا کل تے ہوک یا جی زیون بارے کری ہم نسبہ نسبہ یا بیچارہ ہم یہ اس پر تم کیا کرنے تو ہی مسئلہ تو ہی مسئلہ کہتے ہیں سنا تو رہا بھی تاہی بڑھن تاہی بڑھن تاہی بڑھن یہ کرو بیا کہنا مردہ جمعہ تران بہتن تھاون باند تران بہتن تھاون عقلی سوچو یہ مردہ تران میں زائیں کیسے نا بھائی امس تھانا امس دینا ہم پتہ سوہ ویریو تا تھی سو کر دن سون مرد بند سکا یور موت اس آمس امس دیا کہاں سے اقل سے حیران گم یہ تھے جو ترین ورین بند امس کیا کرو امس کچھ دی نہ نفس امس دیا پت کھاوت رٹے اور یہ امس یہ چھا گوبن یہ تھا ونس گوریس گت کرا گودو امس گنے تھا ون کنجے تھا ونس گنے یہ غلط طریقہ ہے امن چ پوچھ پیٹ بوچ من جاجن یہ کو کر اس ماستا پنے علماء